अपराध व तफरीद का शिकार है वो बहुत कम मिली है देखने में। 70s में इस तरह के कि मैं चूँकि हम लोग उस वक्त भी वर्दी में थे और बाकायदा जो एक्टिविस्ट थे उस वक्त देखिए, उसके बाद आप देखने को मिली है। और ये कहाँ जाए ख़त्म होगी इसका भी अभी नहीं पता ये हो चुका, क्योंकि इसके अंदर जो फरीक हैं, अब जो आप लोग जो काविश कर रहे हैं उसके अंदर एक जो जहन में आता है कि ये काविश में मंजिल क्या होगी और आप लोगों ने अचीव क्या करना है, और वो जो अचीव करना है तो वो कैरेक्टर जो है उनको भी आप ट्रिगर कर पाएंगे या अपनी तरफ मुतवज्जे कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। मतलब फ्री तो दो ही हैं, अगर मैं बगैर अल्फाज से बात कहूँ, एक का नाम है इमरान अहमद खान न्याजी साहब और दूसरे का नाम है लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब। कल की बात मुझे लगा। तो अब इनको आप कैसे इकट्ठा करेंगे, ये कैसे डायलॉग कराएंगे, क्योंकि दोनों की तरफ से तासुर यही है, एक्सटेंशन की तरफ से भी और उनकी तरफ से भी पिछले 3-4 महीनों से, कि वो टेंशन जितनी बढ़ी है या जितनी बदमज़गी के साथ टेंशन बढ़ी है, शायद इसकी मिसाल पहले कभी देखने को नहीं मिली थी। तो अगर तो हम कोई ऐसा कोई लाहमल मिल आ गया और कोई ऐसा कोई बंदा हमें मिल गया जिसने जाके, वो कहते हैं ना कि जी बिलाखिर घंटी तो बिल्ली के गले में बांधी जाएगी तो ही जो स्कीम है वो उसको वो बराबर आएगी। तो ये एक ऐसा एक मुझे लाजनहल सी कोशिश में भी अगर आप लोगों ने, जिसका बाजार जब भी आप किसी से बात करते होंगे तो यही कहते होंगे कि यार ये सही है, हासिल है, और फिर भी आप लोग कोशिश करें तो इसकी जितनी तारीफ की जाए उतना कम है। ये बेड़ा उठाना और हिम्मत करना, और फिर अल्लाह ताला कहते हैं हिम्मत मर्द मद खुदा उसमें सामने आएगी। लेकिन असल जो चीज़ आप लोग अगर आज के दिन ये इसका एक मसला निकाल लें, हल निकाल लें कि बिल आखिर इमरान खान साहब को कैसे पैसिफाई किया जाएगा, कि उनको बताया जाए कि मुफाहमत ही जो है वो उनका एक जो है उनकी सियासत के लिए यही उनका एक सरमाया बन सकती है और यही उनको लेके आगे चल सकती है, क्योंकि मुखासमत जो है वो उनको खींच और दोबारा नहीं खाएगी। और इदारे को फर्स्ट एड करना चाहिए, नहीं करना चाहिए कतई नज़र, लेकिन फर्स्ट एड करके जो भयानक नताइज निकलते हैं वो हम भुट्टो साहब का भी देख चुके हैं और वो हम कई दफ़ा देख के बाल बाल बचे हैं। तो उससे कैसे बचाया जाए, तो एक अगर इसको शॉर्ट लिस्ट किया जाए तो आप लोगों ने फ़िलहाल तो एस्टेब्लिशमेंट की एक विश लिस्ट होगी और वो इमरान खान साहब उसको किस हद तक पूरा करेंगे या नहीं करेंगे और किस हद तक ताउन करेंगे। तो इसमें आप लोग, मेरा ख्याल है कि जो मगजमारी करें और अल्लाह करे कि आपको को हल मिल जाए। आज के बाद लियाकत साहब आए हैं, मेरा ख्याल है बड़ी एक हमारे लिए बहुत बड़ा है, शायद खाका नवाई साहब बैठे हैं, तो इन लोगों के से लोगों को बहुत तवक्कुआत है, इन लोगों की फॉलोइंग है, इनका जो है जो इनका बड़ी वजूद है, तो उनका भी अल्लाह करे कि बरकत भी पड़े और फ़ायदे भी उठाया जाए। तो मैं यही कह सकूँ दुआ के साथ कि अल्लाह करे हल निकल आए और जो कि निकलना चाहिए अगर आप लोग इकट्ठे हुए। बहुत शुक्रिया जी न्याय साहब। अच्छा, चूँकि आपने कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसका तज़किरा, शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि इतने अहम मौजू पर आज ये नशिस्त उन्होंने रखी और जितनी बातें अभी तक हुई हैं वो सब हर किसी का अपना अपना पर्सपेक्टिव नज़र आया है। इस वक्त आप ये देखें कि मुल्क में पॉलिटिकल टेम्परेचर को कूल डाउन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और वो किस तरीके से होगा वो सब ने डिस्कस करना है। और उसके बाद मेरे ख्याल से ये पहल है, ये पहली कोशिश है जो कि इंशाल्लाह कामयाब रही है और कामयाब रहेगी। और इसके बाद क्या होता है वो देखना है कि इसको आगे कैसे चलाया जा सकता है। आप देखें ईरान में इस वक्त अफरा तफरी है, बेचैनी है, वहाँ पे गुर्बत के ख़िलाफ़ एक चल रही है मूवमेंट। तो अफ़गानिस्तान एक प्रॉक्सी बना हुआ है, हमारे दुश्मन हिंदुस्तान के गोद में खेल रहा है। इससे मुतल्लिक क्लैरिटी आ गई है। अब देखना ये है कि वो क्लैरिटी है क्या, मैनिफेस्ट कैसे। दादो शुमार के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो
اور 2009 کے بعد نیشنل کوہیژن کا مسئلہ ہے وہ یہاں پہ لیک کر رہی ہے. ریاست کے اوپر عام آدمی کا ٹرسٹ نہیں ہے اور ریاست کا عام آدمی کے اوپر نہیں ہے. عام آدمی کا مسئلہ سب سے بڑا مسئلہ اس کی عزت نفس نہیں ہے. اس کے اندر تو پورے مسائل حل نہیں ہوں گے. اکانومی کا مسئلہ ہے. اکانومی دو فریقین کے درمیان موضوع ہے, یعنی عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان. جو افیزر نیازی صاحب نے بات کی تھی وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو انلارج کرنے کی ضرورت ہے, اور جو باقی سٹیک ہولڈرز ہیں یعنی جو پختونخوا میں ہو رہا ہے یا بلوچستان میں ہو رہا ہے, باقی معاملات ہیں, ان کو بھی اس پروسیس میں جو ہے وہ شریک کرنے کی ضرورت ہے. بڑا میرا خیال ہے ان کا اہم پوائنٹ ہے. تو اب میرا خیال ہے لیفٹ سائڈ کے اوپر دوبارہ چلتے ہیں. فرق سہیل گوئندی صاحب جو ہیں ہمارے بہت ہی لیفٹ کے تاریخی ان کے پبلشر اور دانشور, اور جتنا کام فاروق سہیل گوئندی صاحب کا ہے ہمارے پڑھے لکھے طبقات میں, ان کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. تو میں چاہوں گا کہ ان کی جو گفتگو ہے اس کی طرف چلتے ہیں. جی شکریہ. یہ فورم اچھا فورم ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ پاکستان میں ایک نصر اللہ خان چاہیے. تو اس وقت خان صاحب نے کیا ہے کہ لگتا ہے کہ کوئی ڈائلاگ ایسا کرنا چاہتے ہیں کہ عمران خان کی اور فوج کی صلح ہو جائے. تو ڈائلاگ میں عوام کو جب آپ شامل کریں گے تو ڈائلاگ کامیاب ہوگا. اور عوام کو شامل کرنے کے لیے ان کے جو 5-6 بڑے مسائل ہیں, پاپولیشن کا مسئلہ ہے, ایجوکیشن کا مسئلہ ہے, ہیلتھ کا مسئلہ ہے, اور عوام کو ایمپاور کرنے کا مسئلہ ہے. دیکھیں میری ایک اسپیشلائزیشن ہے ہمبل سی ترکی کی. ترکی میں پولرائزیشن ہوئی 70s میں, اور پولرائزیشن ہوتے ہوئے سلیمان ڈیمرل اور میرے دوست بلند ایجوت کا یہ نتیجہ ہوا کہ ایک مارشل آ گیا, اور اس مارشل لا نے ایک نیا آئین پاس کیا 81 کا. اس میں آئینی پابندی لگا دی. شاید آج ان کو آئیڈیا آ جائے میری اس بات سے, کیونکہ وہاں آئینی عدالت بھی تھی ترکی میں جو ابھی بھی ہے. تو سلیمان ڈیمرل اور بلند ایجوت پر کانسٹیٹیوشنل پابندی لگ گئی, اور ایجوت صاحب اور ڈیمرل پالیٹکس سے آؤٹ کر دیے گئے. لیکن پھر ایک وقت آیا جب ان جماعتوں نے اس ڈائلاگ میں عوام کو شامل کیا, جو رانا صاحب نے بات کی, جو پارٹیز ہیں ڈائلاگز کی. تو ایک ریفرینڈم ہوا, ترگت ازال نے کروایا, تو آئین کو بدلنا پڑا ان دونوں لیڈرز کو. 87 میں آئینی پابندی, یعنی کہ دنیا میں کہیں نہیں ہوا کہ آپ سیاست نہیں کرتے سکتے, لیکن ان میں ان کی عوام سے اتنی جڑت تھی دونوں لیڈرز کی, رائٹ اور لیفٹ کی, جو ڈیموکریٹک لیفٹ پارٹی پراکسی پارٹی بنی ریپبلکن پیپلز پارٹی کی بنیاد پر, جو کہ اتاتورک کی پارٹی تھی, جو آج بھی ہے, جو ایجوت صاحب کی بیوی نے بنائی. تو انہوں نے عوام کے ایجنڈے کو رکھا. اگر یہ ڈائلاگ صرف یہ ہونا ہے کہ عمران خان رہا ہو جائے, دیکھیں میں ذرا کھلی بات کرتا ہوں, میری فائلوں میں بھی لکھا ہے, سیدھی بات کرتا ہوں, تو یہ صلح ہو جائے گی تو کیا ہوگا ملک میں؟ اگر بلوچوں کا مسئلہ حل نہیں ہونا, اگر کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہونا. میں بے حیثیت پنجابی آپ کو کہوں کہ جتنی نفرت پنجابیوں کے خلاف میں نے آج دیکھی ہے پاکستان میں نے اپنی 50 سالہ پولیٹیکل ہسٹری میں ایک پرانا سیاسی آدمی ہوں, کبھی نہیں دیکھی. تو اگر اس ڈائلاگ میں بلوچوں کو, بلوچوں کے حقوق کو, پنجابیوں کے حقوق کو, اور طبقاتی بنیاد پر, چونکہ آپ نے لیفٹ کہا, جب آپ طبقاتی بنیاد پر کہیں گے, بات کریں گے تو ڈائلاگ زیادہ کامیاب ہوگا. کیونکہ پنجاب میں غربت سب سے زیادہ ہے. میں اپنے بلوچ دوستوں کو کہتا ہوں کہ جتنی بلوچستان کی ساری آبادی ہے اس سے زیادہ غریب تو لاہور میں رہتا ہے. تو لاہور سب سے زیادہ مظلوم ہے. گلبرگ کا نام لاہور نہیں, محسن نقوی صاحب نے جو انڈر پاس بنائے ہیں اس کا نام ترقی نہیں ہے, یا یہاں پر بنے ہیں. تو ڈائلاگ میں آپ ڈیموکریسی شامل کریں, ڈائلاگ میں آپ ہیلتھ شامل کریں, ایجوکیشن شامل کریں, لوگوں کے حقوق شامل کریں, اور ریئل لوکل باڈیز. دیکھیں پولیٹیکل فورسز اگر آرگنائز نہیں ہوں گی, میں چونکہ سیاست کے لیفٹ کے جن 2 دھاروں میں رہا ہوں, ایک ڈاکٹر مبشر حسن تھے, دوسرے شیخ رشید تھے کی پارٹی میں, تو میں نے جو دیکھا کہ جب آپ ڈائلاگ نہیں کرتے عوام کو شامل کیے بغیر تو کچھ نہیں ہوتا. اس کا نتیجہ دیکھیں کہ اگر آپ نے, جیسے نیازی صاحب نے صحیح کہا کہ بھٹو کا انجام, تو پھر آپ نے ضیاء کا انجام بھی دیکھ لیا. یہ دونوں انجام ایک جیسے ہیں, تو انجام تو پھر دونوں ہو سکتے ہیں اگر ایک انجام ہوگا.
تو لیکن کچھ نہ ہوا. جب بینظیر بھٹو شہید پاکستان آئی 86 میں تو انہوں نے مفاہمت کی اور اس مفاہمت کے نتیجے میں وہ آخر کار شہید بھی ہو گئی. تو ایسی مفاہمت جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے نام پر دو پولیٹیکل پارٹس کی پاور شیئرنگ میں ہو, یا پولیٹیکل جو انسٹیٹیوشنز ہیں اس ریاست اور سماج کے. اور آخری بات, بلوچ صاحب چونکہ ایک نظریاتی جماعت سے ہیں اور میں لیفٹ کا ہوں, میں اکثر کہتا ہوں کہ اس ملک میں آج کل جماعت اسلامی کوئی نظریاتی پالیٹکس کر رہی ہے, کہ عوامی حقوق کی. میرے جیسا لیفٹ کا آدمی جب یہ کہتا ہے تو میرے روایتی جو کہنا چاہیے بڑے فنڈامنٹلسٹ لیفٹسٹ کہتے ہیں کہ آپ جماعت اسلامی کی تعریف کرتے ہیں. میں کہتا ہوں وہ جیسے کراچی میں ان کے ساتھ ہوا کہ میئر ان کا جیت رہا تھا اور وہاں بھی 47, چونکہ پاکستان کی کہانی 47 سے 47 تک کی ہے. تو پاکستان میں جب تک ہم لوگوں کو اس ڈائلاگ میں شامل نہیں کریں گے, اپنا فواد چودھری صاحب, آج یہ فورم, یہ ساری مفاہمت کی کئی لیولز پوائنٹس ہیں, ہونی چاہیے مفاہمت. میں سیدھی بات کرتا ہوں, عمران خان کو رہا ہونا چاہیے, اس کو سیاسی میدان میں شکست دینی چاہیے. اگر وہ پاپولر ہے تو ان کو سیاسی میدان میں پولیٹیکل فورسز شکست دیں, اور فوج کو بھی اگر 1 اسٹیپ فارورڈ گئے ہیں تو 2 اسٹیپ بیک پہ جانا چاہیے. چونکہ ریاستی اچھا آج کل ادارے کے نام پر سیدھی بات کریں, فوج ہوتا ہے ادارہ اور بھی ادارے ہوتے ہیں, تو جتنا بڑا کرائسس اسٹیٹ کا ہے میرا خیال اس سے زیادہ گہرا کرائسس سوسائٹی کا ہے. اسٹیٹ مجھے اٹھا لیتی ہے, ریاست کا کوئی ادارہ تو تھوڑا سا لحاظ کر لیں گے, لیکن جب سوسائٹی میرا فیصلہ کرتی ہے غداری کا یا کفر کا تو وہ وہیں پہ لنچ کرتے ہیں مجھے. تو یہ جو انٹیلیجنشیا آپ نے اکٹھی کی ہے, میڈیا اور پالیٹکس کا جو اکٹھا آپ نے کیا ہے, اس میں آپ سوسائٹی کو بھی انگیج کریں, عوام کو انگیج کریں, اور جو پارٹیز ہیں کانفلکٹس کی, جب تک کانفلکٹس کی پارٹی اکٹھی نہیں کریں گے. آخری بات, ڈاکٹر مبشر حسن نے پاک انڈیا پیپلز فورم فار پیس اینڈ ڈیموکریسی بنایا, میں اس کے پائنیئر ممبر میں تھا. نقی صاحب کو میں پرسوں اسلام آباد لایا اپنی ایک بک لانچ کے لیے, تو میں نے کہا اس کا فیلئر یہ تھا کہ آپ نے پارٹیز شامل نہیں کی. میں نے اس وقت کہا تھا کہ آپ کلکتہ میں میٹنگ کرتے تھے, میں بھی اس میں شامل تھا, اور اسی وقت اختلاف کیا. بنگلور میں میٹنگ ہو رہی ہے, پشاور میں. تو پاکستان ہندوستان کی کانفلکٹ میں پارٹیز تو پنجابیز ہیں. پنجاب تقسیم ہوا, پنجاب میں جنگ ہوتی ہے, پنجابی لڑتے ہیں, وہاں سے بھی باجوہ ہوتا ہے, یہاں سے بھی باجوہ ہوتا ہے. تو پاک انڈیا پیپلز فورم فار پیس اینڈ ڈیموکریسی اینڈ پہ ختم ہو گیا. تو اس میں پارٹی عوام ہے. یہ جو ڈائلاگ ہے جیسے رانا صاحب نے کہا, بلوچوں, سندھیوں, پنجابیوں اور محکوم لوگوں کو شامل کریں, ان کے حقوق کو. تو آپ کی کمیٹی دیکھیں بہت سود اثرات مرتب کرے گی انشاءاللہ. شکریہ معین صاحب, بہت اہم باتیں آپ نے کی. خصوصاً ترکی جو ہے وہ آپ کا فیوریٹ جو ہے وہ سبجیکٹ ہے, آپ نے بہت اس پہ لکھا ہے, آپ نے وہاں سے ریفرنسز دیے. تو اب میں سندھ سے جام ذوالفقار علی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی, چونکہ کافی جو ہے وہ پنجاب کی بات کی ہے گوندی صاحب نے, تو اب سندھ سے جام میں جو کنسنسس نیشنل ریکنسلیشن چاہیے اس کے 12-13 سے زیادہ فریق ہیں. وہ گوادر سے لے کے اسکردو تک ہیں. مجھے نہیں پتہ ایتھنیکلی یہاں پہ پختون بھی ہوں گے, سندھی بھی ہوں گے. آپ لوگوں نے ٹاپک بھی چنا ڈائلاگ, نیشنل ڈائلاگ, اور تو یہ میں جب آپ لوگوں نے پہلے شروع کیا میں تنقید بھی کر رہا تھا کہ آپ لوگ کس طرح جا کے عمران خان سے ملاقات کریں گے کہ جن لوگوں نے 2 سال جیل کاٹ لی ہے ان کو بھی زیرو کر رہے ہیں. جو کوٹ لکھپت والی بات سٹارٹ ہوئی تھی کہ آپ لوگ تو خود ایک سائڈ پہ موجود ہیں, لیکن یہ ایک اچھا طریقہ نکالا ہے آپ لوگوں نے کہ جن کی مشکل ہے وہ بھی آئیں بیچ میں, جو مشکل بنا رہے ہیں وہ بھی آئیں ڈائلاگ میں, اور پھر آگے جو عوام سے مکالمہ ہے نا بنیادی طور پہ, جو ابھی ندیم صاحب بات کر رہے تھے کہ آپ وزیر کے طور پہ سندھ میں تنقید کرتے رہے لیکن پنجاب پہ بات نہ ہوئی کہ جی وہاں بلدیاتی ادارے نہیں ہوئے. مطلب اوپن بات ہونی چاہیے کہ جو اصل بنیاد ہے ہماری کہ آئین کے اندر گارنٹیز ہوں, صوبے پھر پیسے ہر ضلع تک پہنچائیں. ٹیل تک پانی کی بات ہوتی ہے, ٹیل تک پیسے کی بات نہیں ہوتی کہ وہ کیسے جائے گا کسی کے پاس. صوبوں کی بات ایک اس طریقے سے شروع ہوئی ہے کہ وہ لگتا ہے جیسے اسٹیبلشمنٹ خود نئے صوبے از خود کریٹ کرنا چاہتی ہے. تو وہ لوگوں سے مکالمہ کریں نا کہ ضرورت بنائیں کہ ہاں اس سے یہ فائدہ ہوگا, کیونکہ اگر 32 ضلع ہوں گے تو 32 وزیر اعلیٰ اور 32 گورنر میری تو سمجھ میں نہیں آ رہے. ابھی تو مجھے 32 وفاقی وزیر نہیں سمجھ آتے کہ وہ کرتے کیا ہیں. تو آپ صوبوں میں وہ انفراسٹرکچر کیسے لے کے آئیں گے.
مطلب ہمیں کوئی چیز کہیں تو روکنی ہے نا, ہمیں سچ بولنا چاہیے. آپ 25 سال کا لے لیں, اسی کے ڈائلاگ کے اندر مشرف کے دور سے لے کے کہ کون کیا کردار ادا کرتا رہا. ہم نے کچھ نہیں کیا. ہم نے میڈیا, میں میڈیا سے ہوں, میں بڑی شدید تنقید کرتا ہوں, ہم لوگوں نے سب سے زیادہ اپنے آپ کو بکاؤ مال کے طور پہ ہر دور میں پیش کیا. کیوں کیا؟ والیوم 10 بڑے پروگرام ہوئے, اٹھا لیں, اس میں ایک دو میوچول لیگل اسسٹنس کے علاوہ سوائے میڈیا پروگرامز کے اگر کچھ ہو تو مجھے پکڑ لیں, نیب کے پاس پڑا ہوا ہے, اسے پبلک کرا دیں کہ کیا گیم ہوتی رہی اس ملک میں مشرف سے لے کے اور اب تک. اور آج جو کچھ ہو رہا ہے, فارم 47 کا گوئندی صاحب نے بڑا اچھا ذکر کیا. 47 سے 40 کیا اس سے پہلے آر ٹی ایس اور اس سے پہلے الزامات نہیں لگتے رہے کہ جناب یہ تو ان کا تھا, آر اوز کا الیکشن تھا. تو کوئی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی, جس کی بہت بات شاید خاقان صاحب بھی کرتے ہیں, باقی بڑی پارٹیوں نے بھی کی, لیکن اس کا کوئی سسٹم تو ہوگا کہ سچ بولیں اور پبلک بھی کریں اسے کہ میں نے کیا کیا جھوٹ بولے. درانی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مطلب یہ بھی مشرف کے ساتھ تھے, آپ بھی ساتھ رہے, بڑے بڑے لوگ ہمارے ساتھ, وسیم صاحب آئے ہوئے ہیں, ہم نے سب کو دیکھا ہے بینگ جرنلسٹ کہ کون کس کردار میں تھا. لیاقت بلوچ صاحب کو میں نے بطور اسٹوڈنٹ بھی دیکھا, ان کو بطور اسمبلی میں بھی دیکھا. مطلب اسٹوڈنٹ میں تھا, یہ نہیں تھے, میں اتنا بڑا نہیں ہوں, میں وہ بتا رہا ہوں کہ ہم نے ان کی اس زمانے میں بھی تقریریں سنی. ہم سب کی طرف چلے جائیں, حفیظ اللہ نیازی صاحب کو پتہ نہیں کب سے سن رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, چیزیں سارے لوگ موجود ہیں, لوگ بول رہے ہیں, لکھ رہے ہیں, لیکن وے فارورڈ کی بات آپ کر رہے ہیں. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں گے جی عمران خان ایک فریق ہے اور ایک فوج ہے. فریق تو عوام ہے, جو بات کہی انہوں نے, اس میں جو بڑا بنے گا, کون بنے گا, مطلب بڑا بنانے کے لیے اس فورم سے بندہ چنے. میں شاہد خاقان صاحب پہ بڑی تنقید کرتا ہوں اپنی جب میں گفتگو کرتا ہوں, لیکن کہیں تو بیلنس بندہ موجود ہے نا. لے کے چلیں کسی کو کہ جو, مجھے یہ پتا ہے کہ آپ جس پارٹی سے بلانگ کرتے رہے ان میں سے کوئی جرت نہیں کرتا عمران خان کو جیل میں جا کے سچ بتانے کی. جو گیا ہے میں واقعات بتا سکتا ہوں, عمران نے جھاڑا ہے, آگے سے چپ, ختم. جس کے ذمہ کام لگایا تھا وہ اگلی بات ہی نہیں کر سکا, کیونکہ ساتھ والے نے بھی کہا نہیں یار وہ خان ڈانٹ رہا تھا. تو ہم, یہ میں جیل کی بات بتا رہا ہوں, میں بطور وزیر اعظم کی نہیں بتا رہا. وہاں پہ بھی دو ہی لوگ بولتے تھے, فیصل باوڑا اور مراد سعید, کے یہ جو بات کریں گے کیبنٹ میں ہم نے اس ٹو میں جانا ہے. تو ہمیں پرسنالٹیز سے نکلنا ہے. پھر یہاں سے اس نیشنل ڈائلاگ سے ہمیں یہی بات کرنی چاہیے کہ جا کے وہ یہاں سے ایک ایسا بنے گروپ جو عمران سے بھی بات کرے, جو اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرے, جو وزیر اعظم سے بھی بات کرے, جو نواز شریف سے بھی جا کے بات کرے, وہ محمود اچکزئی سے بھی بات کرے جنہوں نے آج آپ کا بائیکاٹ کیا ہوا ہے. وہ کیسا تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے کہ وہ اتنے ڈر گئے ہیں, انہیں یہاں آنا چاہیے تھا, ان کی نمائندگی ہونی چاہیے تھی. پھر ہم کوئی کر سکتے ہیں, چاہے نئے صوبے پہ بات کریں, بلدیات کے اوپر بات کریں, ہمیں یہ چیزیں کرنی پڑے گی. کیونکہ یہ میں ایک دو پوائنٹ اسی لیے لکھ کے لایا کہ ہم نے وہ پارٹی بنا لی اپنی آپس میں کہ ہم دشمنیوں پہ چلے گئے. سیاست کے اندر رواداری نام کی چیز نہیں رہی, لیکن جب ہم اقتدار میں نہیں ہوتے تو ہمیں سمجھ آتی ہے. لیکن پی ٹی آئی جو بڑی پارٹی بھی ہے وہ کہاں پہنچی ہے کہ ان کے لوگ آپس میں بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ شکایت ہو جائے گی, اس طرح نہ کرو. تو اس ڈائلاگ کو ایک کھلے مذاکرے میں بالکل اچھی طرح جا رہا ہے سب کے سامنے. میرا خیال ہے کہ نمائندہ وفد کی تشکیل ہونی چاہیے, جس میں جس طرح یہاں پہ سب لوگ آئے ہوئے ہیں اسی طرح کا ایک گروپ بنا کے اس ڈائلاگ کو بڑے لیڈرز کے ساتھ بٹھا کے بات کرائی جائے. تھینک یو. بہت شکریہ عامر الیاس رانا صاحب. میرا خیال ہے کہ چونکہ بات ہو, اور جو مڈل پاورز ہیں لائک پاکستان, وہ سٹریس میں رہے گا. تو ایک چیز ہمیں سمجھ آنی چاہیے. ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم پالیٹکس کو اور وار کو الگ الگ دیکھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ وار ایک ملٹری ایکشن ہے اور پالیٹکس جو ہے وہ ایک ڈائلاگ یا بات چیت یا فنکشننگ ہے. تو یہاں پر ہم غلطی کرتے ہیں. آئی تھنک وار اٹ سیلف از اے پولیٹیکل ایکٹیویٹی. ملٹری اس کا جو بھی رسپونڈ کرے گی, ہم نے 2007-8 میں بھی یہاں پہ سارے ایریاز کلیئر کیے. 2003-4 میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وزیرستان کا بھی کلیئر ہوگا. 7-8 میں نو بڈی کوڈ تھنک کہ باجوڑ میں بھی کوئی کاروائی ہو سکے گی. اٹ واز ورچولی این افغان ایجنسی. ابھی بلوچستان میں بھی اب سیریس سچویشن, خیبر پختونخوا میں بھی سیریس سچویشن ہے. سویت ہم نے دیکھ لیا کہ کتنے زیادہ وہاں پہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. اور جو ہماری سوشل موومنٹس ہیں, جب اس کو ٹرانسینڈ کرتے ہیں یہ ٹیررزم سے, ملیٹنسی سے, تو وہ سوشل جو موومنٹس ہوتی ہیں ان کو بھی سوشل ڈسرپٹیو موومنٹس میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے. تو وہ پہلے کبھی اس کو پختون کانفلکٹ کر دیں, کبھی بلوچستان کا کانفلکٹ کر لیں. کراچی میں ہم نے پاسٹ میں دیکھا, اس کو اربن ٹیررزم کی نظر ہوتے ہوتے اس کو کراچی کا کانفلکٹ کر دیں. تو ہم اس کو جب بانٹتے ہیں اور پاکستان کا کانفلکٹ نہیں سمجھتے تو ہیئر وی میک دی بگیسٹ مسٹیک. آج جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے, اٹ از ناٹ اے پختون کانفلکٹ, اٹ از اے پاکستان کانفلکٹ. اگر ہم باجوڑ میں یا خار میں ایک چیز ہو رہی ہے تو اس کا امپیکٹ کراچی میں آ رہا ہے, لاہور میں آ رہا ہے,
اور اس کو اسی طرح محسوس کرنا چاہیے. جب آپ اس کو ریسٹرکٹ کریں گے تو آپ کی آپشنز کم ہوتی ہیں, اور جب اسٹیٹ کی پالیسی اچھی تب ہی ہوتی ہے جب اس پہ ملٹیپل آپشنز ہو. آپ اپنی آپشنز ریسٹرکٹ کریں گے تو اس کو بڑا مشکل ہو جائے گا. فیوچر کورس کے لیے آئی تھنک سب کو اسپیس کریٹ کرنی پڑے گی. ہماری پولیٹکس کو اونرشپ لینی پڑے گی آف دا وار. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم وار کو کہیں کہ صرف ملٹری آپریشن سے. 2014 میں جب ہم نے کلیئر کیا, اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان ہوا, کلیئر ہولڈ, دونوں چیزیں ہوئیں. انپریسیڈنٹڈ سپورٹ تھی فرام دا کولیشن گورنمنٹ ان خیبر پختونخوا, جس کو ہم اپریشیٹ کرتے تھے کہ یار چلو قوم پیچھے کھڑی. اس وقت بھی ایمبیگوٹیز تھی کہ ہماری وار ہے یا نہیں ہے. ہم نے ساتھی کو, رشیا آیا, ایک پالیسی تھی, صحیح تھی, غلط تھی, وی ور ٹو ڈیسائڈ ایٹ دیٹ ٹائم کہ اس کو افغانستان میں اس ایلیفینٹ کے ساتھ لڑنا ہے یا اس کو اندر آنے دینا, اور پاکستان میں آتے تو پتہ نہیں کیا ہوتا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, اللہ تعالیٰ نے ایک اپرچونٹی دی ہے. آئی پرسنلی فیل کہ اس کرائسس میں بھی ٹو ایڈریس دی پالیسی فیلئرز یا نیگیٹو پالیسیز آف دا پاسٹ, اور آگے کی جو پالیسیز ہیں اس کو اچھے طریقے سے چلے. آئی تھنک کلیئرٹی ہے, یہ جو پولیٹیکل اونرشپ ہے, دس از ویری ویری امپورٹنٹ. اور یہ اسپیس جو ہے یہ پولیٹیکل پارٹیز نہیں کریٹ کرنی ہے ایک دوسرے کو. پاور میں آ کے وی وانٹ ٹو انجوائے دی پاور, لیکن اس کے ساتھ جو رسپانسبلٹی ہے, مائی اپالوجیز, ناٹ دیٹ آئی ایم اے پاکستانی سیٹنگ ہے, میں آپ سے دل کی بات کروں کہ آپ اسپیس ایک دوسرے کے لیے خود کریٹ کرنی ہے. آف کورس چیزیں ہیں جو ٹھیک ہونے والی ہے. ایز اے پاکستانی آئی وڈ لائک کہ ہماری جو فورسز آف آرڈر ہیں ان میں جان ڈالی جائے. جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جتنی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے, اے بی سی ڈی ای, ان کو ایک ڈیموکریٹک وے میں بھی آگے لے کے چلا جائے. جب ہم انڈیویجول اسٹیٹ پھنس جاتی ہے تو اسٹیٹ فیل ہو جاتی ہے. ابھی اپلیکیشن ہے, ہائبرڈ کی اپلیکیشن ہے, دیر آر فورن ایلیمنٹس جو بیچ میں آئے ہوئے ہیں, اور بلوچستان میں انسرجنسی جیسا ماحول ہے, وچ از اے ویری سیریس ماحول. تو اس میں نہ وہ انسرجنٹ جیتے گا, نہ اسٹیٹ جیتے گی, جیتے گا کوئی اور اس طرح کی وار میں, اگر آپ ان کے ساتھ مل کے یہ گیم کریں گے. تو آئی تھنک کولیکٹیو اپروچ کرنی چاہیے. پاکستان اسپیسیفک ایجنڈا لے کر آگے چلنا چاہیے, اینڈ ایوری بڈی ول ہیو ٹو کریٹ اسپیس فار ایچ ادر, اور ایک تھوڑا سا کنسنسس ڈیولپ کر کے ہمیں آگے جانا ہوگا. ادروائز وی آر ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ فار پاکستان. اپنے لیے ہم بہت کچھ کر رہے ہیں جی. تو ود دس ہوپ, کیونکہ جتنی قربانی ہو رہی ہے, ہم نے ان آپریشنس کو دیکھا ہے. بینگ اے ملٹری, جنرل لودھی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, وار پیس کا جتنا دائی فوجی ہوتا ہے یا سولجر ہوتا ہے یا ملٹری یا سیکورٹی فورسز والا, اتنا شاید ہی کوئی ہوتا ہے, بیکاز دے ایگزیکٹلی نو کہ وٹ آر دا پینس. اینڈ کوئکلی ایک چیز شیئر کریں, ابھی پچھلے دن ہمارے ایک میجر شیر صاحب, ان کا بیٹا شہید ہوا, ینگ کیپٹن, یہاں پنڈی میں ہی رہتے ہیں جی. تو اس نے اپنے شہادت سے پہلے ایک ڈائری لکھی. اپنی ڈائری میں روٹ کہ جی میں تو کچھ دنوں کے بعد شہید ہو جاؤں گا. اینڈ دس از, وہ ڈائری پڑھی اس کے اپنے ہاتھوں سے لکھی ہوئے کہ میں تو کچھ دنوں کے بعد شہید ہو جاؤں گا. اور وہ لوگ جن کو شک ہے کہ یہ پاکستان کی جنگ لڑی جا رہی ہے یا نہیں لڑی جا رہی ہے, ہمارے سولجرز لڑ رہے ہیں یا نہیں لڑ رہے, تو وہ میری شہادت کے بعد میری ماں سے ضرور ملیں. شاید ان سے مل کے ان کو میری ماں کا پین جو ہے وہ ان کو محسوس ہو. تو ہماری جتنی بھی یہ شہادتیں ہوئی ہیں, چاہے وہ پولیس کے لوگ ہیں, ہمارے سولینز ہیں, یہ پاکستان کی شہادتیں, اس پین, دیٹ پین ڈیزرو کہ ہم قیامت کے دن ان کے سامنے سرخرو ہوں. اور جس کیپیسٹی میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, دیٹس وائی آئی ایم سٹنگ ہیئر, کہ ہم جو بھی کنٹریبیوٹ کریں, ہمیں اس کو آگے لے کر چلیں. شہیدوں کا خون رائے گاں ہو گیا, اور جس اسٹیٹ نہ رہی تو نہ یہاں پہ سیاست ہونی ہے اور نہ ریاست ہونی ہے. دیٹ از ایکسٹریملی ڈینجرس. تھینک یو چودھری صاحب. تھینک یو جن صاحب. تو بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے تو یہ کہا ہے کہ پاکستان ریل جو ہے وہ ٹیررزم کے اوپر ان کا بات چیت ہے. تو میں چاہوں گا کہ کے اعتبار سے سال پاکستان کا رہا ہے, تو 25 سال سے ہم ایک حالت کو تو شاید ہم پھر فیلڈ اسٹیٹ کی طرف بہت جلدی پہنچ جائیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ جو یہاں ڈسکس بھی ہوا, فائنینس بھی ڈسکس ہوا, ٹیررزم بھی ڈسکس ہوا, سول ملٹری ریلیشن شپ کا جو میں جو سٹریسز ہیں, جو ٹینشنز ہیں, وہ بھی ڈسکس ہوئے. ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب علامات ہیں, مینیفیسٹیشنز ہیں, مظاہر ہیں ایک اسٹیٹ کی ڈسفنکشنالٹی کے. اب اس کا ایک جو مین مینیفیسٹیشن اس قسم کی سچویشن میں سامنے آتی ہے وہ پولیٹیکل پولرائزیشن ہے. اور پولیٹیکل پولرائزیشن اس حد تک کہ اس کے نتیجے میں اسٹیٹ کے جو فنکشنز ہیں, جو کام ہیں, وہ ڈسرپٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, جیسے کہ ایگزیکٹلی ہم اس وقت اپنے ملک میں دیکھ رہے ہیں.
پولیٹیکل پارٹیز کی بھی آپس میں بہت شدید قسم کی پولرائزیشن ہے جس میں وہ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو اسٹرینتھن کرنے کی بجائے ان کو کمزور کرنے کے جو ہیں عوامل وہاں پیدا ہو رہے ہیں. اور اسی طرح سول ملٹری جو ریلیشن شپ میں ایک سٹریس ہے اور جو ایک ٹینشن ہے وہ بھی اسی کی مینیفیسٹیشن ہے. اب اس کا علاج کیا ہے؟ میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو ہمیں اس محفل میں یہ اسٹریٹجی اس پر غور کرنا چاہیے اور اپنی صلاحیتیں اس مقصد کے لیے وقف کرنی چاہیے کہ ہم اس پولیٹیکل پولرائزیشن کو کس طرح سے منیمائز کریں، اس کو کم کریں. یقینی طور پر کبھی بھی کسی بھی معاشرے میں یہ ختم تو نہیں ہو سکتی، زیرو پہ تو نہیں آ سکتی، ہمیشہ رہتی ہے، لیکن اس کو نیگیٹو اس کا جو امپیکٹ ہے اس کو کم کر کے اس کو پازیٹیو پولیٹیکل پولرائزیشن کی طرف ہمیں لے کے جانا ہے. اور وہ سب سے جو بنیادی رول ہے وہ ہمارے سیاسی لوگوں کا ہے، سیاسی پارٹیوں کا ہے، سیاسی افراد کا اور رہنما جو مختلف پارٹیز میں ایک کلیدی کردار ادا کرے ان کا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پولرائزیشن میں میری ذاتی رائے یہ ہے کہ پرسنل ذاتی مفادات، گروہی مفادات یعنی پولیٹیکل پارٹیز کے یا پولیٹیکل گروپس کے مفادات، اور اس کے بعد پرسنل انا، تعصب اور جو ہماری ایگوز ہیں وہ آڑے آتی ہیں. یعنی اس کی ایک مثال یہ ہے کہ آج ہم یہاں پہ ڈائلاگ، نیشنل ڈائلاگ کے لیے جمع ہوئے ہیں. کوئی پولیٹیکل ایجنڈا نہیں ہے، کوئی پولیٹیکل پارٹی ڈومینیٹ نہیں کر رہی، لیکن پھر بھی بعض اہم پولیٹیکل پارٹیاں یہاں اور پولیٹیکل گروپس یہاں موجود نہیں ہیں. اس کا مطلب صرف اور صرف یہ ہے کہ شاید ان کو اس ایکٹیویٹی سے یا خطرہ محسوس ہو رہا ہے کہ شاید ان کی ٹھیکیداری کوئی اور لے لے گا اور وہ کام جس کا تمغہ وہ اپنے سینے پہ سجانا چاہتے ہیں وہ فواد صاحب یا محمود مولوی صاحب یا عمران اسماعیل صاحب لے جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ عوامل ہیں کہ جن کو ہمیں ایڈریس کرنا ہے. یہ صرف اور صرف ہماری ایگو اور تعصب اور ہماری جس کو کہتے ہیں وہ ایک عدم تحفظ کا جو ہمارا احساس ہے شاید اس کی یہ وجہ ہے اور کچھ نہیں ہے. اب رہ گئی بات موجودہ اس میں جیسے کہا گیا اور واقعی یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم وے فارورڈ پہ بات کریں. وے فارورڈ میں میری رائے یہ ہے کہ پولیٹیکل سیز فائر ہونا چاہیے. سیز فائر سے مراد یہ ہے کہ ہم یقیناً اختلاف رائے کا تو اظہار کریں دوسری سیاسی گروہوں کے ساتھ، لیکن اس سیاسی اختلاف رائے کو ہم جنگ میں اور نفرت کی بنیاد پر ایکٹیویٹیز میں، ایکشنز میں لے کر جانے سے اجتناب کریں. یہی ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہم بات چیت کے دروازے ہم بند کر دیتے ہیں. اختلافات اتنے شدید ہو جاتے ہیں کہ بات چیت کا میدان ہی نہیں رہتا. اس لیے سیز فائر کرنا بہت ضروری ہے. میں یہ سمجھتا ہوں اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے. اور اس کے بعد تمام مہمانوں کو میں خوش آمدید کہتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری ایک چھوٹی سی کاوش جو ہم نے شروع کی تھی آج سے مہینہ پہلے، وہ اس کے اوپر اب ایک باقاعدہ ڈائلاگ کی صورت اختیار کر گیا ہے. اور یہ سب ممکن اسی وجہ سے ہوا کہ ایک مخلص کوشش کی جا رہی تھی اور کوشش یہ تھی کہ ملک میں جو سیاسی ٹیمپریچرز ہیں اس کو نیچے لایا جائے تاکہ ملک ایک پراپر ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے. یعنی اس وقت جو بھی پاکستان کی حیثیت ہے انٹرنیشنلی، وہ شاید میں نے تو اپنی زندگی میں کبھی پاکستان کی اتنی انٹرنیشنل حیثیت نہیں دیکھی. آج پاکستان کی بڑی زبردست انڈیا کو پاکستان نے پچھاڑا جنگ میں. اس کے بعد سے امریکہ، سعودی عرب، چائنا سب پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن اس کے ثمرات جو نیچے عوام تک آنے چاہیے وہ اس طرح سے نہیں آ رہا ہے. یعنی کوئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کوئی خاص قابل ذکر نہیں ہے. پاکستانیوں کی اپنی انویسٹمنٹ بھی کوئی خاص قابل ذکر نہیں ہے پاکستان میں. اور یہ سب ممکن ہوگا ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی سے. اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی ظاہر ڈائلاگ کے ذریعے ہی آ سکتی ہے، وہ مار پیٹ کے ذریعے تو آئے گی نہیں. سو ہماری یہ ایک ادنا سی کوشش ہے، چھوٹی سی خواہش ہے. اس کا ہم نے ایک پلیٹ فارم بنانے کے لیے اس کا نام ہم نے NDC یعنی نیشنل ڈائلاگ کمیٹی رکھا ہے. اور آج یہ پہلا پروگرام اسی کے تحت ہم کر رہے ہیں. ہم سب واقف ہیں کہ ہماری جو ڈیفنس فورسز ہیں جو دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے ہیں، بار بار ہمیں آ کے بتاتے بھی ہیں کہ کس طرح سے ہو رہا ہے. پاکستان میں ہمیشہ سے دہشت گردی کا ایک مسئلہ رہا ہے. کم سے کم جب سے ہم نے آنکھ کھولی ہے تب سے تو ہم دہشت گردی کسی نہ کسی صورت میں دیکھ رہے ہیں. کبھی بلوچستان میں وہ زیادہ تیز ہو جاتی ہے، کبھی KP میں زیادہ تیز ہو جاتی ہے، کبھی بارڈرز پہ اکراس بارڈر شروع ہو جاتی ہے، اور کبھی پاکستان کے اندر سے کراچی سمیت ہم نے یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں ہوتے ہوئے. اور اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ان سے کسی طرح ہم جان چھڑائیں. اور جو ہمارے ڈیفنس فورسز اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں
ان کے ساتھ ہمیں سیاسی طور پہ ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی جنگیں یا کوئی بھی اس طرح کی کوشش کوئی بھی دنیا کی افواج نہیں جیت سکتی جب تک ان کے پیچھے ان کی عوام کا ساتھ نہ ہو، عوام نہ کھڑی ہو۔ ہماری یہ خواہش ہے کہ اس وقت جو پاکستان میں ہم لوگ ایک دوسرے سے بات نہیں کرنا چاہتے، ہم ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں، ہماری جلد سے جلد ہم خواہش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی پہ غداری کا لیبل لگا دیا جائے، فوری طور سے ایک فتویٰ جاری کیا جائے کہ جی یہ غدار ہے، کوئی کہتا ہے یہ انڈین ایجنٹ ہے، کوئی کہتا ہے یہ کون سا ایجنٹ ہے۔ یہ سلسلہ اب رکنا چاہیے، تھمنا چاہیے، اور ایک دوسرے کی بات کو سمجھنے کے ہم قابل ہو جائیں۔ آج ہماری کوشش صرف اتنی سی ہے، اور جس میں ایک بار پھر شکریہ ادا کروں گا آپ سب کا، اور خاص طور سے ڈاکٹر وسیم صاحب کا، ڈاکٹر وسیم سینیٹر صاحب کا، جنہوں نے آج اس کی میزبانی کا بیڑا اٹھایا اور انہوں نے بڑا ایک اچھا بندوبست کر کے دیا ہمیں، ہم ان کے مشکور ہیں۔ اور میں آپ سب کا دوبارہ سے شکریہ ادا کروں گا کہ آپ لوگ ہماری کال پر آئے، عزت دی، اور ہم آپ کی بات سننا بھی چاہتے ہیں، اور اپنا جو ایک پیغام ہے ہمارا امن کا، محبت کا، ڈائلاگ کا، وہ ہم آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ شاید کہیں سے کوئی بات شروع ہو، کوئی سلسلہ ایسا شروع ہو کہ ہم سب بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ بات کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ عمران اسماعیل صاحب، اور وسیم اختر صاحب کراچی سے تشریف لے آئے ہیں، تھینک یو ویری مچ سر، ہمیں پتہ ہے آپ کی فلائٹ ڈیلے ہو گئی۔ اور اب یہ فلور ہم اوپن کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ جو بھی دوست بات کرنا چاہیں وہ ان سے جو ہے وہ بات کرتے ہیں، لیکن حافظ اللہ نیاز صاحب آپ سے شروع۔ اختلاف کیا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم عمران خان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ خان صاحب کو رہا کرنا ضروری ہے، یقیناً خان صاحب کو رہا کرنا ضروری ہے، یہ مسئلے کا حل ہے تاکہ جمہوری عمل چلنے لگ جائے۔ اس وقت سٹال ہو چکا ہے، رک چکا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب کے ساتھ ساتھ یقیناً جو دیگر سیاسی پہلے تو میں اس ڈائلاگ کمیٹی کے جو بھی ہمارے دوست ذمہ دار ہیں ان کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے یہ ایک ایفرٹ لیا، ایک انیشیٹو لیا، اور یہ سوچ لے کے آئے کہ حالات جس طرف جا رہے ہیں، اور یہ وقت کی ضرورت بنایا انہوں نے کہ سب کو یہاں مدعو کیا۔ میں بھی شکریہ ادا کروں گا آپ کو، مجھے بھی آپ نے کراچی سے یہاں بلایا۔ یہ وقت کی ضرورت ہے کہ ہمیں ڈائلاگ کی ضرورت ہے، اور ڈائلاگ کی ضرورت صرف اقتدار میں آنے کے لیے نہیں، کسی سیاسی جماعت کے لیے نہیں، عوام کے لیے ڈائلاگس کی ضرورت ہے۔ ہم اگر یہ سمجھیں کہ ہم یہاں آج بیٹھ گئے اور آنے والے وقت میں شاید ہمارا چانس لگ جائے تو پھر ہمیں گھر چلا جانا چاہیے۔ پاکستان کے ایشوز سب کو پتہ ہیں، دہشت گردی سے ریلیٹڈ، اکانومی سے ریلیٹڈ، پولیٹیکل جو جس طرح سے بھی حالات ہیں سیاسی، ہم سب جانتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ افسوس کہ انیشیٹو بڑا اچھا ہے، مگر جن لوگوں کو یہاں ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے۔ اب ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ وہ کیوں نہیں ہے، وہ بینیفیشری ہیں، وہ کیوں ہوں گے یہاں۔ دیکھیں، ہمیں یہ جو ہم نے ایفرٹ ہم لے رہے ہیں، ہم باتیں کر رہے ہیں، اس میں ہمیں عوام کو بھی یہ تاثر دینا ہوگا کہ ہم ایک اور ڈرامے بازی نہیں کر رہے، ہم عوام کے ایشوز پہ سیریسلی بیٹھ کے بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ بہت ٹائم گزر چکا، سفر کوئی سیاسی جماعت نہیں کر رہی ہے، عوام کر رہی ہے۔ سیاسی جماعتوں میں جتنے بڑے بڑے بگ ہیں جو اربوں خربوں میں کھیل رہے ہیں، ان کے مزے ہیں سب کے، فالوورز جو ان کے ہیں جو ووٹ ڈالنے کے کام آتے ہیں وہ سفر کر رہے ہیں۔ ہمیں ان کے مسئلے پہ بیٹھنا چاہیے، اقتدار کے مسئلے پہ نہیں کہ اقتدار کس کو دلوایا جائے۔ بدقسمتی یہ ہے،
ہمارے ملک کی کہ لیڈرشپ ملی ہی نہیں آج تک, اور اگر ملی تو جو لیڈر 88 میں پرائم منسٹر بننا چاہ رہا تھا وہ آج بھی پرائم منسٹر بننا چاہ رہا ہے. 40 سال گزر گئے, اس کی خواہش پرائم منسٹر بننے کی ہے آج بھی, جو 88 میں چاہ رہا تھا. مطلب ہم کہاں لے کے جا رہے ہیں. ہماری غلطیاں بھی ہیں, میرے بھی 40 سال ہو گئے ہیں اس سیاست میں, بہت غلطیاں ہیں, مگر ہم نے اپنے عوام کے ایشوز کو ایڈریس کیا ہے. آج میں کراچی کی اگر بات کروں یا سندھ کی بات کروں تو میں 4-5 گھنٹے بول سکتا ہوں یہاں. ہم کرپشن کہاں لے گئے ہم, اور اس میں سب انوالو ہیں, صرف سیاستدان نہیں, سب. کب رکے گا معاملہ؟ اگر یہ ٹیم بیٹھ گئی ہے تو ان چیزوں کو بھی ایڈریس کرے. پھر انف از انف. کتنی کرپشن کریں گے ہم سیاستدان اب پاکستان کی ترقی میں آڑے آ رہے ہیں. اگر میں ترقی کی بات کرتا ہوں, میں چاہتا ہوں میرے ملک میں ڈیمز بنے, میرے ملک میں کنالز بنے, میرے ملک میں صوبے بنے, مگر ہم سیاسی جو جماعتیں ہیں وہ جو بنانے والے ہیں ان کو پریشرائز کرتی ہیں, بلیک میل کرتی ہیں کہ نہیں ورنہ ہم یوں کر دیں گے, ہم ایجیٹیشن کریں گے. ایجیٹیشن سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. ہم سے زیادہ ایجیٹیشن کسی نے نہیں کی ہے. ہم جانتے ہیں ایجیٹیشن کیا ہوتی ہے, ہم نے اس کے ثمرات دیکھے ہوئے ہیں. تو اب ہم بھی بڑھاپے کی طرف آ گئے ہیں, اپنے ایکسپیرینس سے بہت کچھ سیکھا ہے, غلطیاں بھی کی ہیں, اسے سیکھا بھی ہے. تو اگر یہ کمیٹی بیٹھ گئی ہے تو میری ریکویسٹ ہوگی کہ ہم سیریسلی اپنی کریڈیبلٹی بنائیں, عوام میں یہ تاثر نہ جائے کہ ہم بھی کسی چکر میں ہیں, ہم بھی ڈائلاگ کر کے کہیں نہ کہیں جگہ لینا چاہتے ہیں. ہم کسی پارٹی کے لیے نہ بیٹھیں, تو ونس فار آل ہم عوام کے لیے کھڑے ہو جائیں, عوام کے ایشوز کے لیے کھڑے ہو جائیں. بدقسمتی اتنی ہے کہ کوئی نہیں بولا. کراچی کی آبادی 3.5 کروڑ کی ہے, 1.5 کروڑ لکھی جاتی ہے. سب خاموش بیٹھے ہیں, یہاں بیٹھے رہے سب. اتنی دفعہ پورے ملک میں آپریشنز ہوئے ہیں, ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہوئی ہیں, عدالتیں بھی خاموش رہیں, ہم سب بھی خاموش رہے, ہمارا میڈیا بھی خاموش رہا, آج تک ہو رہی ہیں. تو اگر سیریسلی کچھ کام کرنا ہے, میں اپنی بات کر رہا ہوں, آئی ایم 70 ایئرز اولڈ, مرنے سے پہلے ہم کچھ ملک کے لیے بہتر کر جائیں, سیریسلی کھڑے ہو جائیں. فوج ہماری ہے, ہم فوج کے ہیں, عوام سے ہے فوج. اگر عوام نہیں ہے تو فوج بھی نہیں ہے. اور وی لو آر ملٹری. جو لوگ سفر کر رہے ہیں, ہمارے دہشت گردوں کے ہاتھوں شہید ہو رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے ان کے دکھ بھی. ابھی بڑے نوجوان کی فوٹو میں نے بھی دیکھی, سب نے دیکھی, افسوس ہوتا ہے. تو دہشت گردی سے لڑنا ہے, اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے, تو ہم کر سکتے ہیں. اگر ہم یونٹی میں ہم متحد ہوں گے تو دہشت گردی کو بھی ہم بہتر کر سکتے ہیں, اکانومی کو بھی ہم بہتر کر سکتے ہیں. 3,500 ارب روپیہ 15 سالوں میں میرے گھر کا, میرے شہر کا کہاں چلا گیا, کوئی سوال نہیں کرتا, کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. فری فار آل ہے اس وقت سندھ. اتنی کرپشن میں نے اپنی سیاسی زندگی میں نہیں دیکھی. کوئی بول رہا ہے, سب اقتدار میں لگے ہوئے ہیں. وہ 2 بڑی جماعتیں جو آج اقتدار میں ہیں, وہ کیوں چاہیں گی کہ ڈائلاگ ہو؟ ان کا تو وہ جو پنجابی میں آپ سب کہتے ہیں وہ لگا ہوا ہے. وہ تو اپنے جو دوسری نسل ہے اس کو لانا چاہ رہے ہیں آپ کے اوپر. ابھی ٹھہر جائیں, ابھی تو آنے دیں ان کو. اور وہ ٹرینڈ ہوئے میں کرپشن میں, کیوں انہوں نے دیکھی ہی کرپشن ہے. تو ہم, میرے خیال میں کہ اب اگر ذمہ داری لے لی ہے
अपना फवाद भाई, मौलवी साहब, तो इसमें इसको जंग समझ के कर लें। अब हमने अगर मिनिस्टर बनना है या चीफ मिनिस्टर बनना है या प्राइम मिनिस्टर बनना है, फिर कुछ नहीं हो सकता। हम ऑन अ सीरियस नोट इस डायलॉग को आगे बढ़ाएं, और पॉइंट ये है कि हमने बातें कर ली, मशवरे आ गए, करना क्या है, कैसे करेंगे। हम फिर यहां वही पॉइंट लेके आए कि जंग जो है वो एस्टैब्लिशमेंट की और पीटीआई की है। अरे अवाम सफर कर रहा है यार, पीटीआई के पीछे कौन है? अवाम है ना। 6 आदमी पीटीआई के मजे करते हैं, 8 आदमी पीपल्स पार्टी के मजे करते हैं, कुछ हमारे करते होंगे, कुछ नून के करते हैं, बाकी अवाम तो चप्पू चला रही है। अब तो वो वोट डालने का काम भी नहीं आती, पहले आती थी। तो इसको सीरियसली लें। हम पुराने कितने एक्सपीरियंस लोग यहां बैठे हैं, इसको सिर्फ एक इवेंट ना बनाएं, और ये मैसेज फिर सारे क्वार्टर्स में जाए कि वी आर सीरियस। एस्टेब्लिशमेंट को भी जाए, नून को भी जाए, पीपल्स पार्टी को भी जाए कि बहुत हो गया, कोई तो रोके। और मुझे पता है कि अगर मीडिया स्टैंड लेता है, और हिम्मत तो करता है मीडिया, हम देखते भी हैं, बहुत सारे हमारे दोस्त हैं जो बोलते हैं और भुगतते भी हैं, तो उनको भी चाहिए आगे आए। सियासतदानों को चाहिए खौफ हटा के आगे आए और इस काम को तेजी से आगे बढ़ाएं। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया वसीम साहब, आपने याद कराया कि कभी जो अवाम है थोड़ी बहुत वोट डाल, अवाम ने घर भेजे। सॉरी, उसमें भी गड़बड़ है। हुकूमत अगर अवाम बनाएगी तो हमें पॉलिटिकल सिस्टम दे। आप 5 साल के लिए चाहते हैं आपको वोट कर दें, किसी मुल्क में 5 साल के लिए वोट नहीं होती, वोट हर साल वोट आउट हो जाएगा। अब आप 5 साल के लिए क्यों टर्म चाहिए आपको? टर्म क्यों नहीं कम कर सकते? व्हाई कांट यू हैव टर्म लिमिट्स? टर्म लिमिट्स लगाई थी, आप लोगों ने वापस कर दी। व्हाई कांट यू हैव टर्म लिमिट्स? दुनिया में है ये चीजें, क्यों नहीं हो सकती? थैंक यू जी। अब एक मुझे रिक्वेस्ट आई है वासिक कयूम की, हमारे डिप्टी स्पीकर थे, यंग पॉलिटिशियन है, बडिंग, तो वासिक थैंक यू जी। करने पे अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, मैं बड़ा क्रिस्प और क्विक अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर। पे तो नहीं है वो, आप जिसको मेन स्ट्रीम के पॉलिटिक्स कहते हैं वो आपके लिए मेन स्ट्रीम में आज तक तो आए नहीं। मेन स्ट्रीम की भी पॉलिटिक्स जो है वो इसी डायलॉग के जरिए मजबूत होती है जो फवाद चौधरी साहब ने किया, लेकिन उसने सारे फ्री बहुत ही मैं समझता हूँ कि डायनामिक वीलॉग्स उनके आ रहे हैं। तो चूँकि मईशत की बात हो रही है तो पहले फिर नदीम उल हक साहब की तरफ चलते हैं कि हमें ज़रा मईशत के ऊपर और जो दरपेश ख़तरात हैं उन पर भी बात करिए, और जो कामयाबियों का इम्कान है उसको भी हमें कुछ बताइएगा, कुछ उम्मीद भी दीजिएगा। ज़रा रोशनी डालें और बताएं कि हम इसको किस तरफ लेके जा रहे हैं और हल उसका कैसे मुमकिन हो सकता है। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब गुफ्तगू का मौका देने के लिए। जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें मेरा ख्याल है कि एक सबसे इम्पोर्टेंट टेक अवे ये था, यहाँ पे 2 फ्रीक ही बैठे हुए हैं, वो तो इसको ऐसे ही देखेंगे ये शायद कोई इक़्तिदार की कोई, अब उसकी क्या स्ट्रक्चरल वजूहात क्या है, आप सब लोग बैठे हैं यहाँ, उस पर बात करेंगे। उसके ऊपर उसके साथ भी जुड़ा हुआ है सिक्योरिटी का पूरे का पूरा मसला। नियाजी साहब अभी कह रहे थे कि यहाँ पे 2 फ्रीक हैं पाकिस्तान में, ये 2 फ्रीक, हमने बात क्या करनी है, आओ शराइत तय कर लें, कितनी कंसेशन लेनी है उससे ले लें, ये उसके बदले ऑफर करेंगे। और ये ऑफर तो ऑलरेडी पीडीएफ आपका जो दूसरा फ्रीक है, आप उससे कोई अच्छी डील देंगे तो आपकी बात सुनेंगे। तो ऑलरेडी एक अच्छी डील चल रही है, उससे लुक्रेटिव डील दें जिसमें उनके मसले भी हल हो जाएं, कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी आ जाए। अगरचे वो हार्ड स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है मिलके पूरा एक शराफिया उसको रोज उसको कुचलती है, और आप उसके कुचले हुए जज्बात की तर्जमानी के बजाय आपस के अंदर हम बैठ के ये बात करें कि ये असूल क्या होना चाहिए इक़्तिदार को शेयर करने का, ये चीज़ें हैं, ये जुड़ी हुई हैं। और ये जितना भी बलूचिस्तान के अंदर है, केपी के अंदर है, वहाँ पे हर जगह पे 2-2, 3-3 फ्रीक हैं, और वो फ्रीक जो है एक चीज़ के ऊपर तो उनका कंसेंसस है कि रियासत के इदारे और रियासत का सियासी निज़ाम, माशी निज़ाम डिलीवर नहीं कर रहा। बहुत अहम बात की रहती है, बात महदूद रहती है। अगर आप इसको इतने कन्फाइन करके 2 फ्रीकों
स्ट्रॉन्ग स्टेट बनाने की तो आज तक 76 साल में बात ही नहीं हुई कि मजबूत रियासत हो। मचाती हैं, अपनी सिमत को देती हैं। बचपन से एक टर्म हम सुनते आ रहे हैं कौमी सलामती, और कौमी सलामती हमारे ज़हनों में ये बैठी हैं हथियार, सरहद और रियासत। हमने कभी कौमी सलामती के तस्वुर को सही समझने की कोशिश शायद नहीं की है। कौमी सलामती की जो तारीफ है वो है इंसाफ तक रसाई, आईन पे अमल पैरा होना, इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़, बेइज्जती, खौफ और बेइंसाफी से तहफ़्फ़ुज़, ये कौमी सलामती होती है। अभी मैं सुन रहा था मुअज़्ज़ज़ जितने भी पार्टिसिपेंट्स बोले हैं, हम सब अच्छी तरह समझते हैं हमारा मसला क्या है। 76 साल हो गए हैं। कुछ मुकर्रिरीन ने ये भी इंकशाफ किया कि इंटरनेशनली हमारा इमेज बहुत बढ़ गया है। तो मैं इंटरनेशनल जो रेपुटेशन इंडाइसिस में जो पाकिस्तान का नंबर है वो है 129/142। 142 में से हम 129 नंबर पे हमारा आलमी बिरादरी में जो रेपुटेशन लेवल है, हम झूठ बोलते हैं कौम से। हॉनेस्टली हम अपनी नस्लों को, नौजवानों को झूठ बताते हैं। क्या है जिस पे हम फख्र कर सकते हैं? साइंस की दुनिया में कोई कामयाबियां हैं, तालीम में हैं, आर्मामेंट में है, कोई हमारी अजीम शान जंगी कामयाबियां हैं, कोई अदल में, हर्ब में, सियासत में ऐसे नेल्सन मंडेला ने पैदा किए या नेपोलियन बोनापार्ट पैदा किए हैं। देखिए, ये जो मेरे दोस्त फवाद चौधरी साहब जो आज जिस मकाम पे हैं, या गवर्नर साहब महमूद मौली साहब, ये इन्होंने खुद चुना है। ये मकाम, ये सियासी पोजीशन या ये जो मुआशरे में, दिस इज नॉट बीइंग चोजन बाय देम। हम जब मकालमे की बात करते हैं, हालत ये है, मैंने आती हुई एक फारसी का मकूला शेराई साहब को कहा कि ज़मीन जुम्बद न जुम्बद गुल मोहम्मद न जुम्बद, कि ज़मीन हिले न हिले गुल मोहम्मद ने नहीं हिलना है। ये मुकालमे जो हैं, तारीख़ी इंसानी देखें, इस्लामी तारीख़ देखें, सुलह हुदैबिया, जब जिनके कुछ शराइत ऐसे थे कि जो शायद उस वक़्त बादिउ नज़र में समझा गया कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन कुरान करीम से जब अल्लाह ने आयत नाजिल फरमाई कि और फतह की बशारत दी, मुकालमा था ना किन के साथ? कुफ़ार के साथ, जिनके साथ 3 ग़ज़वे बदर, ओहद और खंदक हो चुकी थी। नेल्सन मंडेला कितना अरसा उन्होंने जेल में गुजारा, लेकिन जब बाहर निकले अपार्थाइड एग्रीमेंट, दुनिया ने देखा। ये आयरिश की तारीख है, यूके आयरिश, गुड फ्राइडे एग्रीमेंट, आलमी जंग हुई, वर्सेल्स एग्रीमेंट, बैटल ऑफ ग़ज़वे हुनैन, जब हज़रत अली करमल्लाह वजहू और अमीर मुआविया, हज़रत अमीर मुआविया के माबेन हुआ, डायलॉग आया, सफ़ेद झंडे जब लोगों ने निकाले, और ये जो खारजियों का टर्म इस्तेमाल हुआ, पहली दफ़ा उस वक़्त हुआ जिन लोगों ने खरूज किया तो उनके लिए खारजी का टर्म आया। हज़रत हसन, इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब उम्वी खलीफा अमीर मुआविया के साथ डायलॉग किया और जंग से इनकार किया, आज हमारे पास कितनी मिसालें। अमेरिका ने वियतनाम के साथ लड़ाई की, आखिर में जाके डायलॉग किया।
फ्रांस और जर्मनी ने सदियों तक लड़ाइयाँ लड़ी और फिर नतीजा जो है वो 2.5 लाख की शक्ल में निकला। अफगानिस्तान ने अमेरिका के साथ क्या किया या अमेरिका ने अफगानिस्तान के साथ किया, आज अमेरिकी एम्बेसी वहां पे काम कर रही है और जनाब ताउन कर रही है, उनको सब्सिडी दे रही है। एक हम हैं, आज एक मकालमे के लिए जितनी सोशल मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे हिना हजरात की ट्रोलिंग हुई, यानी मैं बोलता रहा ना कि कोई फ़ायदा हो इनको। हमने बेसिकली सियासी मुखालिफत को, और कुरान करीम जो है वो हमें आदाब सिखाता है मुखालिफत का, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, इख्तिलाफ रखो, तफरके में तो मत पड़ो। हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अफराद के हाथों में अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। और कुरान करीम इसको इसी आयत में बताता है कि इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, नो ख्याल जिसको अपनी हालत आप बदलने का। हम सच से काम नहीं लेते हैं, हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान को जो है फौज की ताकत दरकार है। गलत गलत। बेसिकली फौज को पाकिस्तान की ताकत बनना होगा, ये समझना होगा। दहशतगर्दी पे बातें की बैरिस्टर साहब ने, मैं आपको अर्ज करूं, हमारे बहुत सारे मसाइल हैं। 76 साल में हारून रशीद साहब आए और उन्होंने नजरिया ज़रूरत की बात की, अदालती मिसालें दी, ये सारी चीज़ें 33 साल इस निज़ाम अदल में हो गए। सब चीज़ों को समझते हैं, यहाँ बैठे तमाम हज़रात समझते हैं। एक तरफ है ताकत, पावर, और एक तरफ है दस्तूर, रियासत, अवाम, सियासत और सियासी पार्टियाँ। अब हानेसली ये 3 सालों से इस डायलॉग का मैंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। कैमरों पे आके झूठ बोलते हैं कि जी एस्टेब्लिशमेंट ने डायलॉग में जो है कभी पार्टिसिपेट नहीं किया है। मैं गवाह हूं इसका। अब पार्टिसिपेट करते आए 3-4 दफा अपनी पीटीआई को, और ये मसला पीटीआई का नहीं है, इसको महदूद न करें इस डायलॉग को। ये खान की रिहाई का सिर्फ इशू नहीं है, पाकिस्तानियों के बुनियादी हकूक का मसला है। वो जो इंसाफ जो सुप्रीम कोर्ट में होता था वहां से मफकूद नहीं हुआ है, जिली अदालतों तक ये बात आई है। आपके रिमांड जो है, रिमांड उस पे भी कालों का इंतजार होता है। आपकी दीवानी मुकदमे जो हैं मुतासर हो रहे हैं, और हम दुनिया में लोगों को पाकिस्तान के अंदर झूठ मूठ बताते हैं। हमने ऐसे जो है कामयाबी के मीनार खड़े कर दिए हैं। माजरत के साथ बहुत सारे जिनको मेरी बात बुरी लग रही है, लेकिन मैं एक अर्ज कर दूं, सूरह अल-माइदा की आयत है कि किसी कौम की दुश्मनी भी आपको इंसाफ से न रोके। इमरान खान ने कभी भी डायलॉग से इनकार नहीं किया। खुद 20 दफा यह डायलॉग की बातें मेरे सामने उनके साथ हुई, कभी उन्होंने इनकार नहीं किया। आप बताएं ना, 3 साल से यह डायलॉग क्यों नहीं हो पा रहा है? ये सिर्फ डायलॉग इमरान खान की रिहाई का नहीं है, बहुत सारे मसले हैं। आपकी अदलिया जो है 26वीं आईनी तरमीम के बाद, ये आप सबको समझना चाहिए, हम अदलिया खो चुके हैं। इंसाफ की आज़ादी या अदलिया की आज़ादी, जो मॉन्टेस्क ने जो कंसेप्ट दिया था सेपरेशन ऑफ पावर, जिसमें अदलिया, इंतज़ामिया और मुकन्नना इनकी इंडिपेंडेंस को इंश्राइन किया था हमारे आईन में, वो हम खो चुके हैं। और निज़ाम में, हमारे सिस्टम में, हमारे मुआशरे में अदल मफकूद से मफकूद तर होता जा रहा है। अगर अदलिया होती या इंसाफ होता तो 9 मई न होता, और अगर 9 मई हो चुका होता तो 9 मई के बाद ये फिस्ताइयत न होती। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, बातें कहने को तो बहुत कुछ है। फवाद चौधरी साहब बताते हैं ना कि हल ढूंढना चाहिए, हल भी है, लेकिन सवाल ये है इम्पोज कौन करेगा, समझाएगा कौन? हमने दहशतगर्दी अब हम भुगत रहे हैं अपने इलाकों में। मेरा जो हल्का है
पाकिस्तान का सबसे बदतरीन मुतासरा हल्का है। रोजाना 8 से 10 लोग दहशतगर्दी की बीम चढ़ रहे हैं, और मुझे ये भी नजर आ रहा है शायद कि वो खबरें वहां की, परसों एक पूरी बस उड़ाई गई मेरे अपने गांव की, और मेरे गांव पे, मेरे घर पे, मेरा घर जलाया, मेरे गांव पे 11 अटैक हुए, और मेरे कबीले पे बहुत सी जानें हमने खो दी है। अब हम खुद असला उठा चुके हैं, हमने खुद जो है मोर्चे संभाले हुए हैं, हम खुद लड़ रहे हैं। ये रियासत की जिम्मेदारी थी। 25 सालों से हम दहशतगर्दी की जंग लड़ रहे हैं, कामयाबी नहीं हो रही। कभी तो कामयाब होंगे ना, होना चाहिए ना। हमने इंडिया को शिकस्त दी है, 7 लाख की हमारी बहादुर जरी फौज है। हम इनकी शहादतों को तो सलाम करते हैं, हम देखते हैं हमारे फौजी शहीद होते हैं, मेरे हल्के में बहुत सारे फौजी शहीद हुए हैं, लेकिन तमिलनाडु के वो बागी जो हैं उनको तो श्रीलंका ने फिट कर दिया। हम 25 सालों से क्यों जान नहीं छुड़ा पा रहे हैं? हमारे घरों के घर, गांव के गांव और शहरों के शहर जो हैं मुतासरा हैं इस दहशतगर्दी से। तो लिहाजा ये जो डायलॉग होगा ना, ये डायलॉग सिर्फ खान साहब की रिहाई या कोट लखपत के जो नज़रबंद सियासी रहनुमा हैं उन तक महदूद नहीं है। ये हमारे बुनियादी निज़ाम पे डायलॉग होना चाहिए, हमारे बुनियादी इमरानी मुआहदे पे बात होनी चाहिए, हमारी आईन की पासदारी पे बात होनी चाहिए। मसलियतों के तहत तो हमने 76 साल गुजार दिए, और आइंदा भी हम मसलियतों के तहत तो इसी तरह निज़ाम चला सकते हैं 8-10 साल। लेकिन कब तक ये इस तरह हम बेसाखियों पे चलेंगे? मैं आखिर में ये एक मैसेज अपनी तरफ से देना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने इस डायलॉग कमेटी की काविशों को जो है या मजम्मत की या रुकावटें डाली, उनको बताना चाहता हूँ कि ये कुरान करीम जो है, अल्लाह ताला जो है वो अपने अहकामात कुरान करीम के ज़रिए आप तक पहुँचाता है। मुकालमे से इनकार क्यों है? पीटीआई जो है, आज भी मेरी पार्टी है और मैं पीटीआई से मुंतखब हुआ हूँ। क्यों कर आप नवाज लीग के साथ नहीं बैठ सकते हैं? आप एनपी के साथ क्यों नहीं बैठ सकते हैं? आप पीपल पार्टी के साथ क्यों नहीं बैठ सकते हैं? आपको फवाद चौधरी साहब से क्या तकलीफ है? कोई एक वजह, दलील और मंतिक तो दें। ये इस तरह में न मानू वाली हालात ने जो है पार्टी को इस मकाम तक पहुंचाया हुआ है। मैं तमाम जो ख़वातीन हज़रात मौजूद हैं उन्होंने मेरी कड़वी कसीले बातें सुनी, मैं इन सब का बहुत मशकूर हूँ। हमें अपने मसाइल का अच्छी तरह इल्म है, बेबसी का आलम है, कोई मानने को तैयार नहीं है कि किस तरह इनको मनवाए। बहुत शुक्रिया। बहुत मुदल्लल बात की, बहुत अहम बात की। ये माइक अगर ऑफ कर दें। हमें बहुत शौक है कि मुल्क के मसाइल क्या हैं, सब उसका जिक्र करते हैं, यहाँ भी बहुत जिक्र हुआ। मुल्क के मसाइल सब पर यहाँ है कि मुल्क चल नहीं रहा। ये बुनियादी बात है जो हम सबको समझनी पड़ेगी, और इसको चलाने के लिए अपना हिस्सा, जो नेशनल डायलॉग कमेटी का मकसद भी शायद यही है कि अपना हिस्सा डालना पड़ेगा। दूसरा, हमें शौक है कि पाकिस्तान में किसने क्या किया है, कौन जिम्मेदार है। तो जिम्मेदार माशाल्लाह सारे ही हैं। यहाँ कोई ऐसा नहीं है जो ये कह सके कि मैं इस मुल्क के मामलात से बरी ज़िम्मा हूँ। कोई है तो सामने आ जाए। मैं नहीं जानता किसी ऐसे शख्स को, किसी ऐसे इदारे को जो अपने आप को मुल्क के इन हालात से बरी ज़िम्मा कर सके। मुल्क के मामलात का असर आपको मईशत में नजर आता है। जब हम आइन को तोड़ते हैं, जब इलेक्शन चोरी होते हैं, जब मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी नहीं होती, जब बुनियादी हकूक नहीं होते, जब मीडिया आज़ाद नहीं होता, इन सब के असरात आपको मईशत में नजर आएंगे। तो आज ज़रूरत इस बात की है कि इकट्ठे बैठा जाए। कि मुल्क के अंदर जब तक निफाक रहेगा तरक्की नहीं होगी, मुल्क नहीं चलेगा। मुल्क के अंदर इंतशार रहेगा, मुल्क नहीं चलेगा। मुल्क के अंदर
सियासी हम आहंगी नहीं होगी, मुल्क नहीं चलेगा। ये जिम्मेदारी आज सबकी है। ये कहना कि ये बैठे वो ना बैठे, आज सबको बैठना पड़ेगा। 7 साल से मुल्क के अंदर हाइब्रिड हुकूमतें हैं और 7 सालों ने एक चीज हम सब पर अया कर दी है कि हल किसी के पास नहीं है। अगर हल होता तो आवाज यहाँ ना खड़े होते। इमरान खान साहब भी हुकूमत कर चुके हैं, आज भी हुकूमत उनके पास है। पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, सबके पास हुकूमत है, लेकिन मुल्क नहीं चल रहा। तो आज मुल्क को चलाने का रास्ता ढूंढें। हाइब्रिड के अंदर एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, फौज के एस्टेब्लिशमेंट के वो भी शामिल है। फिर हल है किसके पास? हल आपको मिलेगा जब आप इकट्ठे बैठेंगे। फवाद चौधरी साहब मुझे कोट लखपत लेके जाना चाहते हैं किसी वजह से। कोट लखपत में हल नहीं है, या अडियाला में जहां भी इमरान खान साहब कोट लखपत चले गए, हाँ, तो फिर वहां क्यों ले जा रहे थे? बहरहाल ये मसला इमरान खान साहब की रिहाई का नहीं है, ये मुल्क की रिहाई का है कि जिस बंदिश में आज हम ऐसे बाहर निकल सके। ये 25 करोड़ का मुल्क है और ये हमसे नहीं चल रहा। ये मेरे भाई ओवरसीज बैठे हुए चले गए, हाँ, मुल्क ये लोग चला रहे हैं। 38 अरब डॉलर पिछले साल इन्होंने इधर भेजे हैं। हमने यहां से सिर्फ 30 अरब की एक्सपोर्ट की है। अगर अभी भी हमें ये बात समझ नहीं आती कि मुल्क हमसे नहीं चल रहा और हमने एक शख्स को भी बाहर भेजने में किसी पाकिस्तान की हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं है, सिवाय इसके कि हालात इतने खराब हुए कि लोग आज खुद ही बाहर का रुख कर रहे हैं। रीना बीबी ने 15 लाख की फिगर दी है। 15 लाख 15% इंक्रीज है एक साल के अंदर, अगर ये नंबर दुरुस्त है। 1 करोड़ पाकिस्तानी मुल्क से बाहर थे, अगर 15 लाख और चले गए तो 15% बढ़ गए, तो रकम भी 15% आपकी बढ़ जाएगी। ये आज हमारे मुल्क के हालात हैं, इनको समझने की जरूरत है। इसका हल ढूंढें। हल आपस में जिस तरह ये बैठी हुई है, ये आज की मीटिंग है, इस तरह सामने बैठना पड़ेगा। सियासतदानों को भी, फौज को भी, जुडिशरी को भी, इस मुल्क के बिजनेसमैन को भी बिठाएं। ये नाकामी उनकी भी नाकामी है कि अगर हम आज पॉलिसी नहीं दे सके, कम से कम वो निशानदेही तो कर सकते हैं ना कि मुल्क तरक्की कैसे करेगा। जिस मुल्क के लोग खुद उसके अंदर इन्वेस्ट ना करते हो, बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, ग्रोथ नहीं होगी। आज हमें ये इतने सालों बाद ये बात समझ नहीं आती। जिस मुल्क में कानून नहीं होगा, वहां इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। मेरे भाई ने जिक्र किया कि हम 1 अरब डॉलर, ये शायद फवाद चौधरी साहब ने खुद ही कह दिया कि 1 अरब डॉलर इन्वेस्ट करेंगे। मेरे ख्याल 1 रुपया भी इन्वेस्ट नहीं करेंगे। ये रुपया हुबुल वतनी की सिर्फ हुबुल वतनी पर नहीं आता। जहां रुपया सिक्योर हो, जहां इन्वेस्टमेंट करके रिटर्न भी मिल सके, वहां रुपया जाता है। ये बात हमें ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए। हुबुल वतनी के दावे हम सबके हैं। मुझे वतन लोगों के मुल्क का ये हाल नहीं होता जो आज हमारा है। आज इस मुल्क पर कब्जा है अशरफिया का। अशरफिया जिसे हम समझते थे, हकीकत तो मुझे इल्म नहीं था, लेकिन आज मैं देखता हूं कि किसी के लिए कानून और है, मेरे लिए कानून और है। इस तरह मुल्क नहीं चला करते। इन बातों का फैसला आप एक एजेंडा रखें, मुल्क को सामने रखें। इमरान खान साहब की रिहाई का हल भी उसी में है। मुल्क के मामला दुरुस्त होंगे, मुल्क की मईशत दुरुस्त होगी, मुल्क की सियासत दुरुस्त होगी, ये रियासत चलेगी, मुल्क के अंदर अदल का निज़ाम होगा, इमरान खान साहब को भी इंसाफ मिल सकेगा। इसलिए आज जब आप बैठे तो एजेंडा ये लेकर आए कि आपके पास क्या तजावीज़ है कि मुल्क के हालात दुरुस्त हो सके। ये सब सियासी जमातें, सैकड़ों साल का तजर्बा इनके पास है मुल्क चलाने का, जो आज मुल्क की लीडरशिप है। तो मज़लूम से कहता हूं, आज फेलियर लीडरशिप का है। हालात पर इल्जाम मत लगाएं कि जब आपने खराबियों को तस्लीम कर लिया,
आप गैर जमहूरी अमल का हिस्सा बन गए, आपने आइन को तोड़ मरोड़ कर पास किया। ये खराबियां हैं जो मुल्क को पस्ती की तरफ ले जाती हैं। तो आज जब सब बैठे तो इन खराबियों को दुरुस्त करें, मुल्क को आगे बढ़ाने का रास्ते का तयन करें। ये हम सब की जिम्मेदारी है, यही इस कमेटी की जिम्मेदारी है। आपका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। आप सिर्फ जो है मैं एक जो आज की जो क्रक्स हुआ है गुफ्तगू का, उसमें कुछ कंक्लूड कर। शायद अपनी राय को इम्पोज करना नहीं होता, बल्कि इख्तलाफ राय में से इत्तफाक के रास्ते ढूंढना होता है। मैं 2 साल से 2.5 साल से मफाहमत की बात कर रहा हूँ। मैं अकेला ही था। सब पूछते थे दोस्त कि ताड़े पीछे कौन है। मैं कहा यार मेरे पीछे तो कोई भी नहीं है, फिर ताड़ा की बढ़ेगा। वो सब लोग जो बड़ी असूली बात करते हैं वो भी यही कहते थे कि आपके पीछे कौन है। तो बात यह है कि हम पीछे देख के चलने वाली कौम है। उसके अंदर इन्होंने आगे बढ़ने की एक बात की है, तो मैं फर्स्ट टाइम मोटिवेट हुआ कि इस महफिल में आके इन्हें भी मुबारकबाद दूं और आगे की उम्मीद के रास्ते भी देखूं। इनकी कामयाबी जो है, मैं बड़ी वजाहत से इन्हें कहना चाहता हूं कि वो तसलसल में है। अगर ये डायलॉग के प्रोसेस को मुसलसल चलाते रहेंगे, उसको आवाम से करीब तर ले जाएंगे और उसका बुनियादी जो कॉन्सेप्ट है उसको इंसाफ पे रखेंगे, तो यकीनन इसमें से नतीजा निकलेगा। स्टेक होल्डर्स कौन है? वो तो पॉइजनस स्टेक होल्डर्स है। वो तो डिस्ट्रक्शन के मतलब प्रोपेलेंट्स हैं, जो ना इनको मानते हैं, ना कानून को मानते हैं, ना वोट को मानते हैं, ना किसी के हक को मानते हैं। वो सिर्फ और सिर्फ अपने फायदे को मानते हैं। अगर वो कौम के फायदे को सोचते होते, अगर वो ताकत के फायदे को सोचते होते, वो भी नहीं। वो तो अपनी जाती फायदे को सोचते हैं, अपने पेट से सोचते हैं, और उसके बाद उन स्टेक होल्डर्स को साथ लेके आप कितनी दूर तक चले जाएंगे। ट्राई कर ले जिसने करना है। ये तो मैंने एक खैर वैसी जनरल सी बात कर दी। जहाँ तक सवाल है डायलॉग का, मैं फवाद साहब से और तमाम दोस्तों से कहना चाहूँगा कि डायलॉग इस वक्त जो है, डायलॉग में हमेशा 2 फरीक होते हैं जिनके दरमियान डायलॉग होते हैं। डायलॉग की एक मिसाल, पॉलिटिकल डायलॉग की एक मिसाल पाकिस्तान में कामयाब मिसाल मौजूद है। वो भुट्टो साहब ने PNA के साथ किए थे। एक तरफ भुट्टो साहब बैठे थे, दूसरी तरफ और उनके साथी थे, दूसरी तरफ PNA के तमाम लीडर्स थे, जिनको उन्होंने जेलों से निकाल के अपने सामने बिठाया था। उन पे मुकदमे भी थे, दहशतगर्दी के मुकदमे भी थे, सब कुछ था। उसके बाद ये डायलॉग हुआ। भुट्टो साहब ने वजीर आजम के तौर पे डायलॉग किया और PNA ने अपोजिशन के तौर पे डायलॉग किया। ये डायलॉग कामयाब रहा। फिर इस डायलॉग को रोकने का और इसकी कामयाबी को अवाम तक पहुंचने का और कोई रास्ता नहीं था, फिर किसी को मार्शल लगाना पड़ा। आज भी अगर आप डायलॉग करेंगे तो या तो वो कामयाब रहेंगे, या जिसने रोकना होगा वो सामने आ जाएगा माजरत के साथ। ये मैं सब से दरख्वास्त करना चाहूँगा कि इश्यू जो है वो इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट का नज़र आता है। असल में ये इश्यू जो है ये इमरान खान और हुक्मरानों का है। अब शायद कोई एक फर्द भी मेरी बात को मानने के लिए तैयार ना हो, क्योंकि हमारे हुक्मरान और सियासी हुक्मरान इतने शानदार और इतने मजबूत उनकी बैकग्राउंड है कि उन्होंने हमेशा इस कौम को पिछले देखें 73 में कॉन्स्टिट्यूशन बना, आज तक 3 फैमिलीज जो है या 2 फैमिलीज जो है उनका इक़्तिदार चल रहा है। मैं मार्शल लॉ की हुकूमत के साथ रहा हूँ, मुझे पता है कि हर मार्शल लॉ के अंदर भी यही खानदान साथ होते हैं और हर हुकूमत में भी यही खानदान साथ होते हैं। जितनी भी कर्जे लिए गए हैं सारे इन्होंने लिए हैं। 73 से 80% तक कर्जे जो है इन्होंने लिए हैं, लेकिन आज भी ये मासूम है। आज जो कुछ हो रहा है वो इस्टेब्लिशमेंट कर रही है। आज जो टकराव है इमरान खान साहब और अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान, वो और एक मासूम सा किरदार है जो इसके पीछे बैठा हुआ है। आइन का अख्तियार उसके पास है, प्राइम मिनिस्टर हाउस उसके पास है, प्रेसिडेंट हाउस उसके पास है, तमाम ओहदे हुकूमती उसके पास है। उसके बावजूद वो नजर नहीं आता। यार ये हुक्मरान है या इन्होंने सुलेमानी टोपियां पहनी हुई है कि ये किसी कॉन्फ्लिक्ट का हिस्सा भी नहीं है, किसी रिजॉल्व का हिस्सा भी नहीं है।
इनको कोई ये भी नहीं समझता कि इनका कोई जुर्म है, इनको कोई ये भी नहीं समझता कि ये किसी मसले को हल कर सकते हैं। मसले को हल कौन कर सकता है? जिसको ये फंसाना चाहते हैं। और मैं एक छोटी सी इसमें ऐड करना चाहूँगा कि ये हाइब्रिड हुकूमतों की हिस्ट्री जो है ना, ये बड़ी अलमनाक है। पहली हाइब्रिड हुकूमत याया खान ने भोलपन में भुट्टो साहब के साथ बनाई थी। नतीजा क्या हुआ कि याया गद्दार बन गया, पाकिस्तान टूट गया और भुट्टो साहब अक़लियत में होने के बावजूद वज़ीर आज़म बन गए। अगला हाइब्रिड बना ज़ियाउल हक साहब का, उन्होंने बनाया मियां नवाज शरीफ साहब के साथ। नतीजा ये हुआ कि नवाज शरीफ साहब ने उसकी लेगेसी भी ले ली, उनका त्यारा भी क्रैश हो गया और एंड पे वो फारिग हो गए। और हाइब्रिड वाले सियासतदान इतने सादा नहीं होते कि वो किसी के नीचे लग जाए, सारा अख्तियार वो ले जाए, और ये मासूम है। और उसके बाद मुशर्रफ साहब की हुकूमत का तो मैं खुद विटनेस हूँ कि एनआरओ जब हुआ, बैरिस्टर साहब आपके सुनने की बात है ये, जब एनआरओ हुआ तो उस वक्त अमेरिका ने एनआरओ कराया और उस एनआरओ के बेनिफिशरीज कौन थे? पीपल्स पार्टी और एन ज़िया साहब पे आपकी नज़रों के सामने उसका मुकदमा बन गया गद्दारी का, और पीपल्स पार्टी और नून जो है वो आज तक इक़्तिदार में चले आ रहे हैं, और उसके बाद जो कुछ वो कर रहे हैं वो आज आपके सामने है। लिहाजा इस वक्त के भी जो हमारे हुक्मरान हैं, जिनको आप बहुत ताकतवर समझते हैं, उनको पता होना चाहिए कि वो सियासतदानों का मुकाबला उनकी जहानत और फतानत में नहीं कर सकते, इसलिए उन्हीं को जिम्मेदार ठहराएं। तो मेरा जो, अब डायलॉग की तरफ आता हूँ वापस, मेरा जो इसके बारे में मौक़िफ़ है वो ये है कि हुकूमत से मुतालबा होना चाहिए कि डायलॉग करें और अपोजिशन के साथ। वज़ीर आज़म, सदर और मियां नवाज शरीफ साहब, इन्हें चाहिए कि ये मुज़ाकरात करें उन लोगों के साथ जो जेल में है। ये जो बाहर बेचारे फिर रहे हैं, इनका तो वही हाल है कि वो अगर फवाद साहब कहेंगे जी आओ डायलॉग करते हो, हम नहीं आते। अगर हम किसी डायलॉग में आ जाएंगे तो हमारी हैसियत मुतासर हो जाएगी, हमें किसी हल की तरफ जाना पड़ेगा। बात यह है कि इस वक्त मुज़ाकरात होने चाहिए। हुकूमत, वो उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी कि 5 फरीक होने चाहिए। यार इतनी इनमें मतलब ताकत है कि ये एक ऐसे फर्द को जिस बेचारे का कोई लेना देना होना नहीं चाहिए, चले मैं होने ना होने की होना नहीं चाहिए, आप एक आईनी सो कॉल्ड हुकूमत पे बैठे हुए हैं, उसके बाद आप कहते हैं कि जी वो मुज़ाकरात होने चाहिए जिसमें आर्मी चीफ भी हो। कैसे? तुम क्यों कह रहे हो? अगर वो खुद आ जाएंगे जब तो सब कुछ कर लेंगे, फिर तुम्हारी क्या जरूरत होगी? तुम इख्तियार लेते हो जमहूरियत के नाम पे, अख्तियार लेते हो आइन के नाम पे, आइन के नाम पे लेने के बाद खुल्लम खुल्ला आइन की तौहीन करते हो। तुमने मोरसी मार्शल्ला लगाया हुआ पाकिस्तान। अब देखें ये ट्रिक है, अब ट्रिक में आप एग्री करें ना करें, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि असल ट्रिक ये कर रहे हैं और ये इतने होशियारी से करते हैं कि ये सारा मलबा डाल देते हैं दूसरों पे। ये इन्होंने हमेशा भी किया, 70-73 से आज तक यही कुछ हो रहा है। अब हम थोड़ा सा डायलॉग की तरफ आ जाते हैं। मेरी कमेटी से गुजारिश होगी कि ये डायलॉग जो है इससे आगाही पैदा होती है, और ये आगाही जो है ये आवाम को एम्पावर करती है, और ये एम्पावरमेंट जो होती है ये हुक्मरानों को मजबूर करती है कि वो अपने अक़दार और अपने अमाल की इस्लाह करें। लिहाजा इस सारी सूरत हाल के अंदर अगर ये डायलॉग का सिलसिला तसलसल से चलना चाहिए, आगे लेके जाना चाहिए, और मुल्क के हर शोबे में और आवाम तक इसको लेके जाना चाहिए, ये एक ज़रूरत है। और मैं इसमें ये भी ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये एक मुस्बत कोशिश है, और जब तक ये रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा, ना मईशत ठीक होगी, ना मुल्क का और कोई मसला हल होगा। इस वक्त ये जंग की कैफियत जो है, इसमें जो ये मैं एग्री करता हूँ कि जो बुनियादी इस्लाहात हैं और जो हमारे इलेक्टोरल सिस्टम की इस्लाहात है, बस जमहूरियत इस मुल्क में 73 का आइन बना, अगले दिन एमरजेंसी लग गई, उससे आज तक कभी बल्दियाती इंतखाबात नहीं हुए। NSC अवार्ड पूरे का पूरा बोरियां भर के सूबों को मिल जाता है और चीफ मिनिस्टर के घरों में पहुंच जाता है। मतलब ये कोई तरीका नहीं है जिसके तहत हुकूमत चल रही है, इसलिए कोई रिजल्ट भी नहीं निकल रहा। लेकिन आप एक अच्छी कोशिश कर रहे हैं, इस डायलॉग को आगे बढ़ाएं। डायलॉग हुकूमत और कैद में मौजूद जो कायदीन है अपोजिशन के, उनके दरमियान होना चाहिए। डायलॉग जो है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान होना चाहिए,
अपोजिशन वही है जो हुकूमत के सामने हो। मैं तो समझता हूँ अपोजिशन की लाइन लगानी है तो 26वीं आईनी तरमीम पे लगा दे। जिसने 26वीं आईनी तरमीम को वोट दिया है वो हुकूमत का हिस्सा है, जिन्होंने नहीं दिया वो अपोजिशन का हिस्सा है। और इस बुनियाद के ऊपर आप सारी चीज़ को लेके आगे बढ़ें और आपका जो ये सारा इक़दामात है ये यकीनन बहुत मुस्बत नताइज देंगे और इससे एक रिजल्ट भी निकलेगा और आवाम में आगाही पैदा होगी और ये आगाही ही जो है ये मसलों को हल करती है। बाकी ये है कि इश्यूज तो बहुत हैं लेकिन टकराव मसले का हल नहीं है। मसले का हल जो है वो डायलॉग है और अगेन बातचीत है और इस बातचीत को जब आप आगे बढ़ाएंगे तो यकीनन इसमें से बहुत बेहतरी निकलेगी। और आज का ये एक बहुत खुश आइंदा आगाज़ है और ये आगाज़ इंशाअल्लाह इसी तरह आगे बढ़ेगा तो देयर बी लॉट इन फ्यूचर। थैंक यू वेरी मच जी। बहुत आप चला गया। I'll bring the discussion back to ground zero. मेरा ख्याल है 2-3 चीज़ें हैं। आपने कहा था वे फॉरवर्ड। आप लोगों ने एक रोल शुरू किया था पीस मेकर का और डायलॉग बना था। ग्राउंड रियलिटी क्या है? ग्राउंड रियलिटी क्या है कि इस पार्टी में अवाम वगैरह सारों की बातें ठीक हैं लेकिन 2 कॉन्फ्लिक्ट पार्टीज में मेन है, एक फौज है, दूसरा पीटीआई है। दैट्स द ग्राउंड रियलिटी। उसी के लिए आप इकट्ठे हुए थे। आई थिंक सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो डायलॉग कमेटी खुद है। जो इसका जेनेसिस है वो बड़ा कंट्रोवर्शियल है। आप 3 लोग इकट्ठे हुए, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, हमारे दोस्त हैं, काबिल एहतराम हैं, लेकिन तीनों लोग वो हैं जिन्होंने पार्टी छोड़ दी थी। किसी भी पीस मेकर का एक डायलॉग के अंदर सबके लिए एक्सेप्टेबल होना ज़रूरी है। आपको आपकी अपनी फॉर्मर पार्टी एक्सेप्ट नहीं करती। जब वो एक्सेप्ट नहीं करती तो दूसरे लोग दे डोंट नीड टू एक्सेप्ट यू बिकॉज दे थिंक डायलॉग के जब सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट का पार्टनर है उसकी आप बात नहीं करवा सकते तो क्या करवाएंगे। एक तो आई थिंक डायलॉग कमेटी को हैज़ टू री इन्वेंट इटसेल्फ। इट शुड नॉट be headed, spared or led only by a naraz faction of the old party. और जब तक पीस मेकर्स की तभी डिलीवरी होगी जब तक तमाम जो पार्टीज टू द कॉन्फ्लिक्ट हैं वो उनकी न्यूट्रलिटी पे एग्री कर लें। आपकी एक डायलॉग कमेटी में जो भी हो, आपको एक PMLN का आदमी चाहिए, आपको ANP का बंदा चाहिए, आपको पीपल्स पार्टी का बंदा चाहिए, आपको रिटायर्ड मे बी सीनियर जनरल्स लाइक हिम इस संग के 2-3 लोग चाहिए, आपको सिविल सोसाइटी की रिप्रेजेंटेशन चाहिए। इट शुड लुक लाइक अ नेशनल रिकन्सिलिएशन कमेटी। राइट नाउ आई एम वेरी कंफ्यूज कि ये कमेटी रिप्रेजेंट क्या कर रही है। जहाँ तक रहेगी बात, हमारे भाई बैठे हुए हैं वो MKM से भी हैं। MKM का रोल वैसे ही बड़ा कंफ्यूजिंग रोल है। वो हमेशा अपोजिशन में भी होती है और इक़्तिदार में भी होती है। वहाँ पे क्वेश्चन मार्क्स उठते हैं। अगर आप अपना एजेंडा जितना फैलाएंगे उतना ये वेग होता जाएगा और एम्बिग्यूअस होता जाएगा। आप पॉलिटिकल पार्टी नहीं हैं, आप पीस मेकर्स का ग्रुप बन रहा है। तो आई थिंक एक तो आपको बड़ा फोकस रहना चाहिए कि जो इकॉनमी के इश्यूज़ हैं, दूसरे इश्यूज़ हैं, ये सारे पॉलिटिकल पार्टीज डिस्कस कर रही हैं और ये उनका टर्फ है। आप लोग एक नया टर्फ क्रिएट कर रहे हैं कि हम एक रिकन्सिलिएशन का रोल अदा करेंगे। पहले तो न्यूट्रलिटी आपकी बड़ी क्लियर होनी चाहिए। और जहाँ तक बार बार जिक्र होता था डिक्टेटर्स का, डिक्टेटर खाली फौजी डिक्टेटर्स नहीं हैं। हमारे कौन से पॉलिटिकल आदमी ने डिक्टेटर के बगैर रूल किया है? क्या नवाज शरीफ साहब एक इलेक्टेड ऑटोक्रेट नहीं थे? क्या इमरान खान एक इलेक्टेड ऑटोक्रेट नहीं थे? अब अगर 26वीं अमेंडमेंट हो रही है, 27वीं हो रही है, अगर ये डिक्टेटर्स वाले तरीके नहीं हैं तो क्या तरीके हैं? सो डिक्टेटरशिप है, चाहे इलेक्टेड तरीके से एज्यूम की जाए या बाय गन पॉइंट की जाए। सो द बिहेवियर ऑफ आवर रूलर्स सबका डिक्टेटोरियल रहा है। तो इन बहसों में से निकल जाए कि कौन डिक्टेटर है, कौन नहीं है, कोई वर्दी के साथ डिक्टेटर है, कोई बगैर वर्दी के डिक्टेटर है। आई पर्सनली फील के द कॉम्प्लेक्शन ऑफ योर कमेटी इज़ ऑफ अटमोस्ट इम्पॉर्टेंस। और जब तक आपकी कमेटी के अंदर ऑल द पार्टीज टू द कॉन्फ्लिक्ट ओनरशिप नहीं लेंगे, आई डोंट थिंक इट विल गो एनीवेयर। आप जितनी मर्जी मैं भी बैठ के तकरीरें करके मैं भी मैशत पे आधा घंटा बोल लूँगा, मैं भी सारे इंटरनेशनल इश्यूज़ पे बोल लूँगा। माइट इज़ राइट कोई नई चीज़ नहीं है। माइट इज़ राइट अब सिर्फ फॉर्मलाइज हो गई है विद समबडी लाइक ट्रम्प। इट वाज ऑलवेज माइट इज़ राइट, लेकिन अब ज़रा फॉर्मलाइज होगी जब से अमेरिका बीच में द वे दे हैव डन थिंग। तो वो एक्सेप्टेबिलिटी जो है
आई थिंक अवाम तो हर डिबेट का हिस्सा इंक्लूड हो ही जाते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। अगर पीटीआई की जंग है तो वो बिकॉज इमरान खान समझते हैं कि सारी कौम उनके साथ है, पीएमएलएन समझती है उनके साथ है, अवाम को आपने क्या बीच में लाना है। आई थिंक व्हाट यू नीड कि आपको स्टेक होल्डर्स को एड्रेस करके, टारगेट करके स्टेक होल्डर्स को बीच में लाइए, ताकि जो ये आपकी नेशनल डायलॉग कमेटी है, या यू कॉल इट द नेशनल पीस मेकिंग कमेटी, व्हाटएवर, इसका एक बड़ा प्रिसाइज सिंगल पॉइंट लेजर फोर्स्ड एजेंडा होना चाहिए। और ग्राउंड रियलिटी एट द एंड ऑफ द डे वही है कि दो चीज़ें पर्सनलाइज एक कॉन्फ्लिक्ट हो गया हुआ। सैफ साहब ने कहा कि बिल्कुल वॉर वाला माहौल नहीं होना चाहिए। ये वॉर बनाया किसने है? क्या ये वॉर पीटीआई ने नहीं बनाई? क्या ये वॉर एक साइडेड वॉर तो नहीं थी, दोनों साइड से थी ना। पर्सनलाइज किसने किया? जर्नल तो वैसे ही आतन और ट्रेनिंग की वजह से ट्रेंड होते हैं, वो बात नहीं सुनते ना। दे आर ट्रेन नॉट टू लिसन टू यू, दे आर ट्रेन टू थिंक इन अ डिफरेंट वे। हमारा उनका जेनेसिस ही मुख्तलिफ है। हम सिविलियन सारी ज़िंदगी ट्रेन होते हैं कि आपने एक मसले को हल करना है और कॉन्फ्लिक्ट के विदाउट कॉन्फ्लिक्ट करना है, हर कीमत पे जिंदा रहना है, मरना नहीं है। फौजी तो ट्रेन ही होते हैं, उनका तो सोल्यूशन ही गिव देम अ प्रॉब्लम, they'll रिजॉल्व इट थ्रू कॉन्फ्लिक्ट। वी आर ट्रेन टू लिव, दे आर ट्रेन टू डाई। हमारा इनका जेनेसिस ही मुख्तलिफ है। Their way of thinking is totally different from ours, so we don't expect them to start thinking like us. मैं तो सिर्फ इतनी सी बात कर रहा हूँ कि एजेंडे को इतना ब्रॉड ना करें, उतना ना जाएं। कमेटी को आप एक्सेप्टेबल बनाएं पहले तमाम स्टेक होल्डर्स के लिए। ओनरशिप तो लें आपकी, इस कमेटी की इस वक्त ओनरशिप किसके पास है? पीपल्स पार्टी किसी किस्म की ओनरशिप नहीं ले रही, पीएमएल किसी किस्म की ओनरशिप नहीं ले रही, एएनपी ओनरशिप नहीं ले रही, और फौज बिहाइंड द सीन शायद आपकी ओनरशिप ले रही हो, पब्लिकली तो नहीं ले रही। सो हु इज टॉकिंग टू हु एंड व्हाई शुड एनीबडी बी टॉकिंग टू यू? तो मेरा ख्याल ये है कि आप या तो नई पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च कर लें, अगर आपने नहीं करनी तो फिर अपना एजेंडा बिल्कुल ब्रीफ करके अपनी कमेटी की हैयत बदलें, इसको री इन्वेंट करें। एक्सेप्टेबिलिटी एज अ न्यूट्रल आर्बिटर आपका होगा। अभी आप लोगों का परसेप्शन एक न्यूट्रल आर्बिटर का नहीं है। जिस तरह आप लोगों को एक्सेस मिला शुरू में शाह महमूद साहब को मिलने का, दूसरों का एक लेबल लग गया कि शायद आप हॉकी स्पॉन्सर्ड एक इनिशिएटिव है। राइट और रॉन्ग की बात नहीं कर रहा, आई एम जस्ट बीइंग वेरी ब्लंट अबाउट इट। तो आप पे परसेप्शन है कि आप हॉकी स्पॉन्सर्ड हैं, आप पे परसेप्शन है कि आप शायद -1 की बात कर रहे हैं पीटीआई के लिए। ये तमाम ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। मैं जमात नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ ये ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। पहले इन चीज़ों को, अपनी नेगेटिविटीज़ को ख़त्म कीजिए, एक ब्रॉडर, एक एक्सेप्टेबल इसका फसाड बनाएं, फिर दूसरे लोग स्टेक होल्डर्स आपके साथ आएंगे। वरना इसी किस्म के वी जस्ट हैव स्पीचेस एंड नथिंग एल्स। थैंक यू मालिक साहब। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर माहौल इतना टॉक्सिक है इस वक्त सियासत का कि जो भी कदम आप उठाएं और ये समझें कि सबके लिए एक्सेप्टेबल होगा, ये मुमकिन नहीं है। और बड़ा अच्छा लग रहा है कि अहले इल्म, अहले दानिश, तदब्बर वाले लोग, एक्सपीरियंस वाले लोग, पॉलिटिशियन, इंटेलिजेंशिया, वो सारे या उनकी कसीर तादाद यहाँ मौजूद है। और जो इस वक्त के दरपेश मसाइल है उस पर बात कर रही है। इतने लोगों के बाद बोलना यकीनन मुश्किल होता है और कोई नई बात भी करने को कम होती है, मगर मैं एक दो चीज़ें उनको एम्फसाइज करने के लिए वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। थ्योरी, पॉलिटिकल थियरी, ये अपनी जगह अहम है, मगर आज हम जिस दुनिया में रह रहे हैं और जिस वक्त हम बात कर रहे हैं, तो हमारे इर्द गिर्द की दुनिया नहायत तेज़ी से बदल रही है। एक इस नस्ल को ये भी एजाज़ मिल रहा है कि वो देख रही है कि एक वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो एक नए वर्ल्ड डिसऑर्डर की जानिब जा रहा है। और बदकिस्मती और सबसे तशवीशनाक बात यह है कि वो एक ऐसा वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जा रहा है कि जहाँ पे कानून, जहाँ पे इंसाफ, जहाँ पर रवादारी, जहाँ पर हकूक़, उनकी कोई अहमियत नहीं, और एक जंगल के कानून
वन लाइनर माइट इज़ राइट उसकी तरफ बढ़ रहा है। हम वेनेजुएला से लेकर यूक्रेन तक, गाज़ा से लेकर सोमाली लैंड तक, यमन से लेकर ईरान तक, जहाँ पर नज़र, और एंड द लिस्ट गोज ऑन, जहाँ पर हम नज़र दौड़ाएं तो हमें तकरीबन यकसर फिनोमेना कार फरमा नज़र आ रहे हैं। और जिन कौमों ने अपनी प्रायोरिटीज़ को सेट किया सही तरीके से, वही इस बका की जंग में आज की तारीख में ज़िंदा रह सकेंगी। अगर अपनी प्रायोरिटीज़ को सही तरीके से सेट नहीं किया तो ये जो वेव चल रही है इसमें कौमों का सर्वाइव करना मुश्किल होगा। हम खुशकिस्मत इस लिहाज से हैं कि हम तो सियासत भी की, बड़े होते हुए हमेशा से ही एक यही खदशा रहा, यही सुनते रहे कि हम एक नाजुक मोड़ से गुजर रहे हैं, एक कमज़ोर मुल्क है, बदतरीन सूरत हाल है। मगर हमें एक नया एतमाद रिसेंटली हासिल हुआ, वो था ये जो पाक इंडो जंग थी भारत के मुकाबले में। उसमें जो जंग का नतीजा था वो तो सबके सामने है, मगर जो उसके आफ्टर इफेक्ट्स थे मैं समझता हूँ वो उससे, उस कामयाबी से कहीं बड़े थे। एक तो हमें एतमाद हासिल हुआ, हमें दुनिया में स्ट्रेटेजिक स्पेस मिली, हमारी बात सुनी जाने लगी और किसी हद तक कुछ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ के दरवाजे भी खुले। मगर उसके साथ साथ मसला वहीं आता है कि जब हम अपने घर की तरफ देखते हैं, जब हम अपने दाखिली उमूर की तरफ देखते हैं, तो वहाँ पर बिल्कुल एक केओस और एक दलदल है, और वहाँ पर एक मुनकसिम सोसाइटी हमें नज़र आती है। हर किस्म की तकसीम, तबकाती तकसीम, माशरती तकसीम, सियासी तकसीम, और मैं तो ये कहूँगा कि जो एक ख़तरनाक तकसीम जो नई पैदा हो रही है वो नई नस्ल की सोच और पुराने अतवार की तकसीम। ये वो जो तकसीमें हैं, इनको एड्रेस करने के लिए जो अहले इल्म हैं, जो दानिश्वर हैं, जो मुकालमे की क़ुव्वत है, जो मुकालमे की ताकत है, उसकी अहमियत कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है। हमें उसको इस सटी लेवल से ऊपर लेकर जाना होगा कि एक फरीक है कि दो फरीक है, सिविल है कि मिलिट्री है, ये वाली पार्टी है कि वो वाली पार्टी है। ये मामला उससे कहीं बड़ा है। पाकिस्तान मादरत के साथ कोई ट्रॉफी नहीं है कि किसने जीतनी है। जो तिनकों के सहारे पर खड़े होते हैं वो जिम्मेदारियों के बोझ, उसका जो शहतीर है उसको संभाल नहीं सकते हैं। उसके लिए आपको इखलाकी क़ुव्वत भी चाहिए, उसके लिए आपको कैपेसिटी भी चाहिए। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, यहाँ पर मईशत पे भी बात हुई, मगर उसके जो अवामी पहलू हैं जिनका डायरेक्ट ताल्लुक़ है इस सारी सूरत हाल के साथ, उसका जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा। यहाँ बात हुई कि वे फॉरवर्ड क्या है। वे फॉरवर्ड हमारा उस वक्त बनेगा कि जब हम अपने मरकज़ और महवर का पहले तयन करेंगे। वसीम भाई ने बड़ी अच्छी बात की। क्या वो ताकत का हसूल है? क्या वो इक़्तिदार की जंग है? क्या वो पार्टी मफादात हैं? आवे आवे और जावे जावे के नारों से आगे बढ़ना पड़ेगा। और मैं एक बात करना चाहूँगा, जब हम सियासी जमातों की बात करते हैं तो खुदारा एक तो अपनी अना को छोड़ना पड़ेगा और दूसरा शख्सियत परस्ती के भंवर से भी बाहर निकलना पड़ेगा। ये शख्सियत परस्ती का भंवर भी जो है ये बंद गली में ले जाता है। इसलिए जो जहनों के सोच के दरीचे खोलकर हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। इकॉनमी के हवाले से मोटी बात में सिर्फ ये कि हमारी प्रायोरिटीज, मैं नहीं बात करता कि IMF क्या कर रहा है, मैं सिंपल ये बात करता हूँ कि आप देखें इस मुल्क में 2.5% के रफ्तार से सालाना आबादी बढ़ रही है। 2.5 से 3 मिलियन वर्क फोर्स हमारी जो है हर साल वो जॉब्स की तलाश में आती है, और जिसके लिए ग्रोथ चाहिए, और ग्रोथ नाम की चीज़ हमारे यहाँ है नहीं है। 6% ग्रोथ चाहिए। तो नतीजा क्या है? नतीजा ये है जहाँ तरफ बेरोज़गारी और गुर्बत, दूसरी तरफ बेचैनी, और ये वो जो लावा है, इस लावे को, इस परेशानी को, इस तकलीफ़ को हम एड्रेस नहीं करेंगे तो ये हमें मुख्तलिफ सिम्टम्स की सूरत में नज़र आएगा। तो मैं बात को मुख्तसर करते हुए ये कहना चाहूँगा कि ज़रूरत इस बात की है कि मिनिमम कॉमन एजेंडा पे बात की जाए।
اور وہ کامن ایجنڈا سیاسی نہیں، وہ ایک نیشنل ایجنڈا ہونا چاہیے، اور نیشنل ایجنڈا کے لیے لسٹ طویل ہے، چاہے وہ ہمارا پاپولیشن کا ایشو ہے، چاہے ہمارا اکانومی کا ایشو ہے، چاہے ہمارا جینڈر کا ایشو ہے. حکومت کے سروے اٹھا کے دیکھ لیں، ابھی ہاؤس ہولڈ سروے آیا ہے، شرم آتی ہے. پتہ تو سب کو ہے گھر میں کیا ہو رہا ہے، مگر وہ آج پرنٹڈ صورت میں خود حکومت کی کتابوں میں موجود ہے کہ آج ہر گھر کے اندر بے روزگاری کے ساتھ ساتھ غربت کی کیا حالت ہے. ہم خواتین کی بات کرتے ہیں، کوئی سروے اٹھا کر لکھے، جینڈر گیپ 2025 آیا ہے 148ویں ملک میں سے ماشاءاللہ 148واں نمبر ہے ہمارا. تو ہم اس سچی گفتگو سے نکل کر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں قومی ایجنڈے، اس کے کم سے کم نکات، اور اس پر سیاسی، ذاتی اور ان تمام مفادات سے برتر ہو کر، مگر اس کے لیے ایک ہمت کرنی پڑے گی کہ اپنے حصے کا کام بھی کرنا پڑے گا اور اپنے حصے کی قربانی بھی دینی پڑے گی. تھینک یو. آگے بڑھتے ہیں جی. اپنا کوشچن جی. ملک میں موجود جو بڑے سیاسی گروہ ہیں، جماعتیں ہیں، اور ان کی موجودگی میں یہ کام کرنا اتنا آسان نہیں، اس لیے اتنا بڑا یہ چیلنج بھی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ڈائیلاگ کا سکوپ بالکل متعین ہونا چاہیے، واضح ہونا چاہیے، اور کون سے سٹیک ہولڈرز ایسے ہو سکتے ہیں جنہیں اس دائرے میں لایا جائے تاکہ اس پورے عمل کے اعتماد میں اور زیادہ اضافہ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرز کے اجلاس میں یا کمیٹی کے شرکاء کی طرف سے گفتگو میں کسی سارے سسٹم کو تبدیل کرنا تو ممکن نہیں نظر آتا. اصل ایک ایشو ہے کہ اس وقت سیاست بند گلی کی طرف ہے، ڈیڈ لاک ہے، اور بظاہر جتنے بھی دعوے کر لیے جائیں، لیکن سیاست کی کمزوری ہر چیز کے عدم استحکام کا ذریعہ بن رہی ہے. اس لیے 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ اگر اسی کی بنیاد پر چیز کو آگے بڑھایا جائے کہ سیاست کو بند گلی سے نکالنا ہے، سیاسی بحرانوں کا سیاسی بنیادوں پہ حل تلاش کرنا ہے، اور سیاسی حل کی صورت میں ملک کو دیگر استحکام کی بنیادوں کی طرف لے کے جانا ہے. باقی حالات کے بارے میں آپ جتنی بھی شدت بیان کرنا چاہیں وہ بہت کم ہوگی. میں اکثر کہتا ہوں کہ جیسے مکہ مکرمہ میں 2 ہی موسم ہے، ایک گرم ہے اور ایک سخت گرم ہے، اور پاکستان کے حالات بھی خراب ہوتے ہیں یا زیادہ خراب ہوتے ہیں اس لیے کہ انہیں ٹھیک کرنے کے لیے پورے اخلاص نیت کے ساتھ وہ کوشش نہیں کی جاتی جس کا یہ ملک تقاضا کرتا ہے، عوام کا حق ہے، اور اسی وجہ سے یہ مسائل اور زیادہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. پھر میں ایک طویل مدت سے سیاست میں، پارلیمنٹ میں، اسمبلیوں میں موجود ہوں، اور 1970 بلکہ 68 سے لے کر اب تک جتنی بھی تحریکیں ہیں ان میں عملی طور پر بھی شریک رہا ہوں. اور یہاں بھی موجود جتنے حضرات ہیں یہ حکومتوں میں ہوتے ہیں تو ہم ان کی اپوزیشن میں ہوتے ہیں، یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں ان کے ساتھ مل کے حکمرانوں کی اپوزیشن کرتے ہیں. تو یہ معاملہ ہم مسلسل دیکھتے چلے آ رہے ہیں. جب کوئی حکومت میں ہوتا ہے تو اس کا بیانیہ، اس کا موقف یہی ہوتا ہے کہ حالات ٹھیک ہیں اور بہت بہتری کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ان کے نزدیک ہر چیز تباہ و برباد ہو چکی ہے اور کوئی چیز باقی نہیں رہی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی رویے نے مجموعی طور پر قوم کو ایک منفی ذہن کی طرف راغب کر دیا ہے، اور چیزوں میں توازن نہیں ہے، بیلنس نہیں ہے، اور متوازن بنیادوں پر چیزوں کو آگے نہیں بڑھایا جاتا.
اس لیے ہمارے ملک کی سب سے بڑی ضرورت یہی ہے کہ ہم اخلاص کے ساتھ صحیح تجزیے اور توازن کے ساتھ مسائل کا حل تلاش کریں۔ 1977 میں ملک میں انتخابات ہوئے، ان انتخابات کے بعد بھی قومی اتحاد کی ایک بہت بڑی تحریک چلی، اور وہ ایک بہت بڑی مثال ہے تحریکوں کی۔ لیکن جب حالات بالکل ایک ڈیڈ لاک پہ تھے، بند گلی میں تھے کہ عوام سڑکوں پر ہیں اور ذوالفقار علی بھٹو اور ان کی حکومت کسی کی بات کو سننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ مجھے اچھی طرح معلوم ہے اور یاد ہے کہ اس مرحلے پر بھی اسی سوسائٹی، معاشرے اور سماج سے کچھ لوگ اکٹھے ہوئے، سینئر صحافی بھی تھے، دانشور بھی تھے اور سیاست سے تعلق رکھنے والے افراد بھی تھے، جنہوں نے دونوں طرف ایک بہت ہی مثبت کام کیا اور دونوں فریقوں کو ڈائیلاگ کی ٹیبل پر اکٹھا لانے کی ایک کامیاب کوشش کی۔ جیسے محمد علی درانی صاحب نے کہا، وہ ڈائیلاگ کامیاب بھی ہو گئے، لیکن پھر اس پہ عمل درآمد میں تاخیر ہوئی، اور اسی گیپ میں ملک میں مارشاء اللہ آیا، اور آج تک پاکستان ایک انہی مسائل کی، مشکلات کی تسلسل میں موجود ہے۔ اور جب ایک مارشاء اللہ آ گیا تو اس وقت حالات کی ایک شدت پیدا ہوئی، پھر یہ ایک فلسفہ ابھرا کہ دو افراد ہیں، دو شخصیات ہیں، ایک جنرل ضیاء الحق ہے اور ایک بھٹو ہے، اور قبر ایک ہے، اور دونوں میں سے کسی ایک کو قبر میں جانا ہے۔ اور اسی تلخی نے ملک کو اس سمت کی طرف آگے بڑھایا ہے کہ جس کی وجہ سے آج تک ہم ان تلخیوں سے نہیں نکل رہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا یہ اقدام اس اعتبار سے بہت ہی مثبت ہے کہ ہمیں ملک کو پھر کسی اور سانحہ یا کسی اور حادثے سے بچانے کے لیے ایک مثبت ایسی کوشش کرنی چاہیے کہ پاکستان ایک پولیٹیکل ٹریک پر آئے، ڈائیلاگ پر آئے، اور سیاست کے بحران کو سیاسی بنیادوں پر اس کا حل تلاش کیا جائے۔ اسی طرح امن ہے، یہ لوگوں کا حق ہے، دہشت گردی کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور دہشت گردی کے مائنڈ سیٹ کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور اس کے مقابل میں سب لوگوں کو متحد ہو کے قومی سلامتی کی ایک فکر اور اس کا ایک رول ادا کرنا چاہیے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی کہہ دینا کہ اب معاملات میں کلیئرٹی آ گئی ہے اور اب ایک سمت میں چیز آگے بڑھ گئی ہے، اور اب ایک مسائل کے حل کے لیے ہم درست سمت میں آگے بڑھیں گے، تو ڈی جی آئی ایس پی آر پریس کانفرنس کر لیں، یا اس سے پہلے بھی ہم اسی طرح کی پریس کانفرنسیں سنتے رہے۔ لیکن مجھے یاد ہے کہ جب آرمی پبلک سکول کا سانحہ ہوا، اور اس سے پہلے بھی ایک آل پارٹیز کانفرنس منعقد ہوئی، اور اس میں بھی ایک کلیئرٹی کے ساتھ چیزوں کو طے کر لیا گیا۔ پھر آل پارٹیز کانفرنس جو اے پی ایس کے بعد ہوئی، اس میں بھی بڑی کلیئرٹی کے ساتھ چیزوں کو طے کر لیا۔ میں خود اس کانفرنس میں شریک تھا۔ ایک جنرل صاحب نے وہاں بہت شاندار بریفنگ دی، اور ظہر کی نماز کا وقفہ ہوا تو میں نے ان سے کہا کہ جنرل صاحب آپ نے بہت شاندار بریفنگ دی ہے اور بہت ہی کیلکولیٹڈ ساری باتیں کی ہیں، کہ جنرل اختر عبد الرحمان کی بھی سنی تھی، اور اسی طرح آپ نے بہت شاندار۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا، انہوں نے کہا بلوچ صاحب ہم آپ کے شاگرد ہیں، میں اسلامی جمعیت طلبہ کا رفیق رہا، اور آپ جیلم دورے پر آئے تو ہم نے اس وقت بھی آپ کا استقبال کیا۔ میں نے ہاتھ پکڑ کے کہا اچھا آپ تو ہمارے اپنے ہی نکلے ہیں، تو اس پہ کہکا لگا،
تو جنرل راحیل شریف تشریف لائے کہ خیریت ہے بلوچ صاحب کہہ کے لگ رہے ہیں. تو میں نے انہیں کہا کہ میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ فوج فوج ہے. پچھلی ہم اے پی سی میں تھے, جنرل کیانی چیف تھے, اور فوج یہ فیصلہ کر کے آئی کہ دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں, ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں, تو ساری پارٹیوں نے اتفاق کر لیا کہ مذاکرات کرو. اب آپ تشریف لائے ہیں اور بریفنگ اسی طرز کی تیار ہے کہ نہیں آپ مذاکرات نہیں, بس مارنا ہے, جھگڑنا ہے اور طاقت کے ذریعے اس کا حل کرنا ہے. تو میں کہ آپ جو تیاری کر کے آئے ہیں سارے کہہ دیں گے کہ جی بسم اللہ لڑو. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ بھی یہ جو مارکہ حق کی صورت میں اللہ نے پاکستان کو ایک عزت دی ہے, بیرون ملک پاکستانی اس پر بہت خوش ہیں, اللہ نے ایک بڑی عزت دی ہے. لیکن جو عالمی منظر بدل رہے ہیں, امریکہ اپنے اقدامات سے جن چیزوں کی طرف آگے بڑھ رہا ہے, اس کا اپنے الائج سے اپنی ضرورت کے مطابق مطالبات بھی ایک نئی شکل اختیار کریں گے, اور پاکستان کے لیے کوئی نئی مشکلات بھی پیدا ہو سکتی ہیں. اس لیے ساری ایک بہتری اور ایک اچھے عمل کے باوجود یہ ملک کی ناگزیر ضرورت ہے کہ یہاں سیاسی استحکام آنا چاہیے اور سیاسی بحران کا حل تلاش کرنا چاہیے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے بنیادی ضرورت یہ ہے کہ یہ جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے, مالک صاحب نے جس چیز کی نشاندہی کی, اصل تو یہی ہے کہ بھی اس کے اعتماد کے ساتھ اور اس کے ایک واضح ایجنڈے کے ساتھ اور ایک کم از کم ایجنڈے کے ساتھ چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا چاہیے. میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے کئی مذاکرات میں, سیمینارز میں بھی گیا ہوں, اور وہاں بھی میں نے جماعت کی طرف سے اسی چیز کو پیش کیا کہ اب ملک میں اتحاد بنانے کی سیاست ناکام ہو گئی. اس لیے کہ ہم خود اتحادوں میں رہے ہیں اور اتحاد بنتے ہیں, اتحاد سے بڑی توقعات ہوتی ہیں, لیکن ہر اتحاد میں ایک بڑی پارٹی ہوتی ہے, باقی جونیئر پارٹنر ہوتے ہیں, اور بڑی پارٹی جو ہے یا جونیئر پارٹنرز کی بلیک میلنگ میں رہتی ہے, یا بڑی پارٹی جو ہے کہ اپنے مقصد اور مفاد کی تکمیل کے بعد باقی سب کو بھول جاتی ہے, جس کی وجہ سے الائنس کی پالیٹکس جو ہے وہ بے ثمر بھی ہوئی ہے اور اس کے وہ نتائج بھی اپنی جگہ حاصل نہیں ہوئے. اب میں سمجھتا ہوں کہ اس نیشنل ڈائیلاگ کے لیے بنیادی ضرورت ہے کہ ہم ایک کم از کم ایجنڈے پر اتفاق کریں. اصولی طور پر سیاسی رہنماؤں کی قید سے رہائی, یہ مطالبہ ہم بڑے جلسوں میں بھی کرتے ہیں, خاص طور پہ خواتین کی رہائی, ہم اس کا مطالبہ کرتے چلے آ رہے ہیں. اسی طرح ایک واقعات ہوتے چلے جا رہے ہیں, سزاؤں کا ایک سلسلہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے, اس سے معاملات مزید کشیدگی کی طرف بڑھ رہے ہیں. یقینی طور پر معاملات کو, ٹیمپریچر کو اور اس درجہ حرارت کو کم سطح پہ لانے کے لیے کہیں سے بات کا آغاز ہونا چاہیے اور اسی طریقے سے ان چیزوں کی طرف آگے بڑھنا چاہیے. اور میں اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ معیشت کی تباہی, عام آدمی کے مسائل اور مشکلات, ان کی قوت خرید کی کمی نے, اور جو افراط زر مسلسل بڑھتا چلا جا رہا ہے, پیداواری لاگت بڑھتی چلی جا رہی ہے. آئی ایم ایف کی شرائط ہیں, آئی ایم ایف کہتا ہے کہ غیر ترقیاتی اخراجات کم کرو اور نیشنل سطح پر جو کرپشن ہے اس کا خاتمہ کرو, اور یہ جو مفت خوری ہے اور قومی خزانے کے ساتھ جو لوٹ مار ہے اس کا راستہ بند کرو. اس کے لیے کوئی تیار نہیں ہے, لیکن عوام کا خون چوسا جا رہا ہے اور ان کی ہڈیوں کا گودا بھی اب چوسا جا رہا ہے. یہ مسائل اپنی جگہ بے پناہ اہمیت کے حامل ہیں, لیکن جو سیاست کا محاذ ہے, اس محاذ کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ آئین کا تحفظ, عدلیہ کی آزادی, انسانوں کے بنیادی حقوق جس میں افراد لاپتہ کر دیے گئے ہیں,
اور خاندان بلک رہے ہیں اور ان کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں۔ اسی طرح یہ جو آزادی صحافت ہے اور وفاق اور صوبوں کے درمیان جو تعلقات کی کشیدگی ہے، اسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ پھر جیسے انتخابات ہیں، انتخابات میں بنیادی چیز ہے کہ الیکشن کمیشن بااختیار ہو، غیر جانبدارانہ انتخابات ہوں، جو جیت جائے اس کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے، جو ہار جائے اپنی ہار کو تسلیم کرے، اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھے۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ 25 سال سے ملک میں الیکشن ہو رہے ہیں، ہر 5 سال کے الیکشن کے مرحلے پر ایک نئی پارٹی اعلی کار بن جاتی ہے اور اقتدار کا اس کو اپنا ذریعہ بنا لیتی ہے، اور دوسرے ان پر طعن و تشنیع کرتے رہتے ہیں۔ اس ڈائیلاگ میں اس بنیادی چیز کو بھی اختیار کیا جانا چاہیے کہ عوام کے مینڈیٹ کو مانا جائے اور کوئی کسی کا اعلی کار بننے کے لیے تیار نہ ہو جس سے ایک پائیدار جمہوریت کا راستہ نکلے۔ اسی طرح اس خطے میں اس وقت جو افغانستان کے ساتھ کشیدگی ہے، جو ایران کے ساتھ ایک تعلقات کی سردمیری ہے، اور اسی طرح امریکہ کا قرب اور چین کے ساتھ جو تعلقات کی سردمیری کے اثرات نمایاں ہو رہے ہیں، نیشنل ڈائیلاگ میں جو سیاست ان سات چیزوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، یہ مل بیٹھ کے اور اس کے تمام پہلوؤں کو سامنے رکھ کے یہ بات چیت کی جا سکتی ہے۔ تو میں جماعت اسلامی کی طرف سے نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کے اس اقدام کا خیر مقدم بھی کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی چیز ہے کہ سیاست کو بند گلی سے نکالنے کے لیے، سیاسی بحران کا حل تلاش کرنے کے لیے سیاسی بنیادوں کو ہی ترجیح دی جانی چاہیے، اور اس کمیٹی کے ایجنڈے اور سکوپ کو بالکل واضح کرتے ہوئے، متعین کرتے ہوئے، جہاں ضرورت ہے ایک بہتر سے بہتر سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ کیا جائے، اور ایک کم از کم ایجنڈے پر میں نے چند نکات پیش کیے ہیں، ان میں سے جن پر بھی ممکن ہو سکتا ہے یہ بات چیت کر کے چیزوں کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرز کی ایک کوشش کی جائے، آپ کو یاد ہوگا جب لانگ مارچ تھا، عمران خان صاحب 120-25 دن کے لیے یہاں آئے، طاہر القادری صاحب کا ایک لانگ مارچ تھا، وہ آئے تھے، اس وقت بھی جماعت اسلامی نے ایک کوشش کی اور جرگے کی صورت میں ہم سب کے پاس پہنچے، لیکن وہ سیاسی ڈائیلاگ ابھی کسی نتیجے پر نہیں پہنچا تھا کہ آرمی پبلک سکول پشاور کا سانحہ ہو گیا اور سارے جھگڑے اپنی جگہ ختم ہو گئے اور معاملات کسی اور طرف آگے بڑھ گئے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ایک ٹھیک وقت پر ٹھیک اقدام ہے، اور سیاسی ڈائیلاگ کے لیے لازمی طور پر توازن کے ساتھ یہ راستہ تلاش کیا جانا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ جناب لیاقت بلوچ صاحب، بہت آپ نے اہم تجاویز دی ہیں، اور اب میں جناب شاہد خاقان عباسی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس سلسلے کو اور آگے بڑھائیں۔ میں 2-3 جملے ٹیررزم کے متعلق کہہ دوں۔ میں چونکہ سیاست کی شد بد نہیں ہے، مجھے معیشت کی نہیں ہے، میڈیا کے متعلق زیادہ نہیں، میں اپنے شعبے کی بات کروں گا۔ اس کے متعلق میری یہ بالکل آپ سمجھیں کہ سوچی سمجھی رائے ہے جس کا میں اظہار کرنے لگا ہوں۔ نمبر 1، ٹیررزم فوج اکیلی ختم نہیں کر سکتی، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ فوج کو اس میں لیڈ بھی نہیں لینی چاہیے، اس کی لیڈ بھی بنتی ہے سیاستدانوں کے پاس اور معیشت دانوں کے پاس اور میڈیا کے پاس۔ تو یہ بات میرا خیال ہے کہ یہ میری ایک کنکلوژن ہے۔ دوسری کنکلوژن یہ ہے کہ یہ کام صرف لوہار کا نہیں ہے کہ اب ہتھوڑا مارے، یہ کام سونار کا بھی ہے جو کہ بڑی باریکیاں اس میں تلاش کر کے صحیح بات کا پتہ لگائے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جس علاقے میں ٹیررزم ہو رہا ہو، اگر آپ اسی علاقے کے لوگوں پر تہمت لگا دیں کہ آپ ٹیررسٹ کے ساتھ ہیں تو ٹیررزم کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ یہ باتیں تو میں ٹیررزم کے متعلق کہہ دیں، اس کو بھی یہاں میں ختم کرتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ فورم ہے اس کی ایک بڑی افادیت ہو سکتی ہے، مالک صاحب اگر ادھر موجود ہے،
کہ ہم کم از کم یہ احساس دلا سکتے ہیں اسٹیک ہولڈرز کو کہ آپ کا ڈائلاگ کرنا کیوں ضروری ہے، اور وہ میں بھی بات کر دیتا ہوں۔ دیکھیں، جب ہم دیکھتے ہیں عرب اسپرنگ کو، یہ جتنے ملک ہیں، عراق، لیبیا، نائجیریا، سیریا، یمن، سوڈان، تو ہمیں ایک خاص پیٹرن نظر آتا ہے، ایک خاص ڈیزائن نظر آتا ہے کہ سوسائٹی میں گروہ پیدا کیے جائیں، ان گروہوں میں بہت زیادہ بدمزگی پیدا کی جائے اور اتنا پوائزنس کر دیا جائے کہ بالکل ان کے آپس میں بات چیت کرنے کے امکانات ختم ہو جائیں۔ ایک طرف آپ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کو کھڑا کر دیں، دوسری طرف باہر کے لوگ اس کی مدد کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ایک سول وار کی کیفیت شروع ہو جاتی ہے اور وہ ملک تباہ ہو جائے۔ جتنے ملکوں کا میں نے نام لیا ہے یہی پیٹرن چلا ہے اور اسی طریقے سے تباہ ہوئے ہیں۔ اب آپ اپنے علاقے میں دیکھ لیں، پاکستان کے متعلق ہے، ہم اندرونی باتیں تو کر رہے ہیں، ایک اور بڑا نیگیٹو سٹیک ہولڈر ہے، وہ ہے پاکستان کے دشمن۔ وہ کیا، ان کو کیا پرابلم ہے پاکستان سے؟ ان کو پرابلم یہ ہے کہ ایک اسلامی مملکت کے پاس نیوکلیئر پاور موجود ہے، نیوکلیئر ویپن موجود ہے۔ ان کو معلوم ہے کہ نیوکلیئر ویپنز کی حفاظت فوج کر رہی ہے اور فوج کو کمزور کیے بغیر وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ فوج کی کمزوری کے لیے ضروری ہے کہ عوام اور فوج میں ایک خلیج پیدا کی جائے، اور وہ کسی حد تک پیدا پہلے بہت زیادہ ہو گئی تھی، کچھ کمی آئی ہے لیکن ابھی بھی موجود ہے۔ تو یہ وہی پیٹرن ہے۔ تو وہ سٹیک ہولڈرز جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی اپنی ضد پر اڑے رہیں گے اور آگے کام نہیں کریں گے اور سیلف رائٹسنس کے موڈ میں آئے ہوئے ہیں، وہ اس بات کو سمجھیں کہ آپ بھی کٹ پتلی ہیں ان بیرونی طاقتوں کے ہاتھ میں جو آپ کو لڑوا کر یہ ہدف حاصل کرنا چاہ رہے ہیں جس کا کہ میں نے ذکر کیا ہے۔ وے فارورڈ کی میں چھوٹی سی بات کر لوں، میں کہتا رہتا ہوں، جو لوگ مجھے فالو کرتے ہیں وہ جانتے ہیں، بہت سارے لوگ بات کر رہے ہیں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی، بہت پوچھا جاتا ہے کہ یہ کیسے ہوں، کون ہوں۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہاں پر دودھ کا دھلا کوئی بھی نہیں ہے۔ تمام سیاسی پارٹیاں، میڈیا، جوڈیشری، فوج، سب نے بڑی بڑی غلطیاں کی ہیں اور سب کو ماننا پڑے گا کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، ایک لائن لگانی پڑے گی کہ اس کے بعد ہم یہ غلطیاں نہیں کریں گے۔ اور غلطیاں میرا خیال ہے دو ہی ہیں اور بہت بڑی جو میری نظر میں آتی ہیں۔ نمبر ایک، فورن ڈکٹیشن، لیٹ اس ٹیک نو فورن ڈکٹیشن۔ اس میں یہ کہنا آسان ہے، کرنا مشکل ہے، لیکن بہرحال یہ ایک غلطی ہے۔ دوسری غلطی، کانسٹیٹیوشن اور لا کے مطابق ملک کو چلائے۔ تو یہ ایک لائن لگا لیں، پیچھے کی معافی تلافی کریں۔ اس پر لوگ بہت تنقید کرتے ہیں، معافی تلافی کیسے کر لیں، انہوں نے تمہارے قتل کیے ہوئے۔ ارے بھائی، اگر آپ نے یہ لسٹ بنانی شروع کر دی کہ انہوں نے آپ نے قتل کیے تو آپ نے جو کچھ کیا ہے وہ پھر لسٹیں لمبی ہو جائیں گی۔ جب تک آپ ایک لائن لگا کر آگے چلنے کا نہیں کرتے ارادہ، میرا خیال ہے آگے چلنا بہت مشکل ہے۔ اور اس میں سبھی کو مل کر بیٹھ کر پھر پوچھا جاتا ہے گارنٹی کون دے گا، اور یہ بات کنوے ہوئی ہے عمران خان صاحب تک اور واپس جواب بھی ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے ملا ہے۔ میرا خیال ہے کہ امریکہ کی گارنٹی لینے کے بجائے، سعودی عرب کی گارنٹی کی لینے کے بجائے اس دفعہ ذرا عوام کی گارنٹی لے کے دیکھ لیں، میڈیا پہ بیٹھیں۔ یہی لوگ اسٹیک ہولڈر جن کا میں نے ذکر کیا ہے، ٹاپ آپ کے پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈ، جوڈیشری کا ٹاپ ہیڈ، میڈیا کے امپورٹنٹ لوگ، فوج کے لوگ، اور کہیں جی ہم مانتے ہیں، آپ کے سامنے بیٹھے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم آج لائن لگا رہے ہیں، آج کے بعد ملک ہم کانسٹیٹیوشن اور لا کے مطابق چلائیں گے اور آپ سب گواہ ہیں، اگر نہیں چلائیں گے ہمیں اٹھا کے باہر پھینک دینا۔ یہ میرا خیال دس دی اونلی وے فارورڈ۔ اب اس کو کیسے زیادہ ڈیٹیل صاحب ذرا یہاں میں ٹائم کنزیوم کرنے کے لیے نہیں کر سکتا، لیکن یہ وہ خد و خال ہیں جو میرے ذہن میں ہے جس کے تحت ہم آگے چل سکتے ہیں۔ اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس فورم کی کوئی افادیت نہیں ہے۔ اگر ہم صرف یہ باور کرا دیں اسٹیک ہولڈرز کو کہ خطرات کتنے زیادہ ہیں اگر آپ نے آپس میں بات چیت نہ کی، تو میرا خیال ہم اپنا کام کر لیں گے۔ تھینک یو۔ تھینک یو سو مچ جنرل صاحب، بہت آپ نے کمپریہنسو اور بریف بات کر کے دہشت گردی پر کے چیلنج پر تشویش کا اظہار کیا۔ اجلاس نے ملک میں اتحاد و یکجہتی کے فروغ اور سیاسی تناؤ میں کمی لانے کی اہمیت سے اتفاق کرتے ہوئے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان پل کا کردار ادا کرنے پر نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کی کاوشوں کو سراہا اور تجویز کیا کہ فی الفور قومی سطح پر بات چیت اور اعتماد سازی کے لیے جامع، ٹھوس اور عملی اقدامات کیے جائیں۔ اجلاس نے نتیجہ خیز مذاکراتی عمل کے آغاز کی تجویز سے اتفاق کرتے ہوئے قرار دیا کہ ضمن میں حکومت اور اپوزیشن اپنے نمائندوں پر مشتمل الگ الگ کمیٹیاں تشکیل دیں جن کے درمیان مذاکراتی عمل کا آغاز کیا جائے۔ اجلاس ہم یہ تجویز کر رہے ہیں کہ صدر مملکت آصف زرداری، پاکستان مسلم لیگ کے صدر محمد نواز شریف اور شہباز شریف حکومت کی کمیٹی
कॉन्स्टिट्यूट करें और हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात ये 3 लोग करें। और हुकूमती कमेटी के ऐलान के बाद जो नेशनल डायलॉग कमेटी, जिसका मोहम्मद मालिक साहब कह रहे थे, हमें ये मौका दिया जाए कि हम अपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकात करके जो कैदी हैं, सियासी असीरान हैं, उनसे मिलके एक कमेटी जो है वो तश्कील दे सकें जो कि इन लोगों से मुज़ाकरात करे। इस ज़िमन में एतमाद साजी के इक़दाम भी बहुत अहम हैं। पहला एतमाद साजी का अमल यह होगा कि सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी ख़त्म की जाए और आइन और कानून के दायरे में सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाए। सेनेट और कौमी असम्बली में फौरी तौर पर अपोजिशन लीडर्स की तैनाती बहुत अहम है, क्योंकि उसके बगैर असम्बली ही मुकम्मल नहीं। हुकूमत और अपोजिशन दोनों को हम ये कहना चाहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान को अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करें और ना ही मनफी प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनाया जाए। तमाम पॉलिटिकल वर्कर्स और ख़ुसूसन ख़वातीन जो सियासतदान और वर्कर्स हैं, उनको फौरी तौर के ऊपर रिहा किया जाए और जो जिनके खिलाफ मुकदमात हैं सियासी, वो मुकदमात ख़त्म किए जाएं। ये एक बहुत बड़ा एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयर होगा हुकूमत की तरफ से, ताकि मुज़ाकरात का माहौल पैदा हो सके। इसी तरह से सियासी कारकुनान के खिलाफ मुकदमात ख़त्म किए जाएं और जेलों में कैद सियासी लीडर्स को फौरी तौर सियासी जो कारकुनान हैं और जो लीडरशिप है उनको रिहा किया जाए। मीडिया पर जो सेंसरशिप है उसको ख़त्म किया जाए और एंकर्स के ऊपर जो पाबंदियां हैं उनको हटाया जाए। इसी तरह से इजलास ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की अफवाज, पुलिस और रेंजर्स समेत तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। शहदाए वतन के दर्जात की बुलंदी और अहले खाना के लिए सब्र की दुआ की और इजलास ने इरादा किया कि पाकिस्तान की सालमियत, दफा, सलामती और इदारों के वक़ार और इज़्ज़त व एहतराम के लिए पूरी कौम एक है। इजलास ने कौमी सतह पर राब्तों और बातचीत का अमल जारी रखने पर इत्तफाक किया। कौमी और अवामी मफाद में नेशनल डायलॉग कमेटी इस ज़मन में अपना किरदार जारी रखेगी और इंशाअल्लाह हम अगली जो अपनी नशिस्त है उसका ऐलान करेंगे जो मुल्तान में होगी। और इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश हमारी यही होगी कि डायलॉग का ये सिलसिला जो आज हमने यहाँ पे जिसका आगाज़ किया है उसको एक मुल्कगीर की सतह पे लेके जाए। आज बहुत सारे हमारे दोस्त अजमल वज़ीर साहब बैठे हैं, उनसे हम बात सुनना चाहते थे। उमरदास गोंजल साहब जो हैं बैठे हैं, असदुल्ला और अदर काज़मी साहब जो हैं उनसे जो है वो हम बातचीत जो है वो पूरी नहीं सुन सके, उनसे बड़ा इंपॉर्टेंट था। बहुत सारे और ताहिर मलिक साहब मेरे चले गए हैं, हमारे रावल के ज़बरदस्त ऑथर जो हैं वो रह गए हैं, बहुत सारे दोस्त रह गए हैं। हमारे अब्दुल खालिक साहब को हमने सुनना था, सऊदी अरेबिया की बिजनेस कम्युनिटी के हैं। काशिफ साहब जो हैं, फरियाद रीस जो हैं, वो हमने उनसे बात सुननी थी, लेकिन चूँकि मुकर्रीन की तादाद ज़्यादा हो गई, जो शहबाज साहब बैठे थे, हमने उनसे इस्तिफादा करना था, तो इसलिए बहुत सारे लोग रह गए हैं। लेकिन इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आइंदा इसको जो है किया जाए। और ये भी हम मोहम्मद मालिक साहब से वादा करते हैं कि आइंदा जो कमेटी में हम कोशिश करेंगे कि उनको ज़रूर साथ लेके जाएँ, और शायद खान अब्बास साहब अगर खुद नहीं जाएंगे तो उनसे हम नॉमिनेशन ले लेंगे कि अगला जो जेल में मिलने जाए वो कौन जाए, और लाकर बलोच साहब को तो हम ले ही जाएंगे। बहुत शुक्रिया जी आप सबका, आपका। और आखिर में हम दुआ कर लें मुल्क की सालमियत के लिए। और महमूद मौलवी साहब, मैं सहूलतकार शहजाद वसीम साहब आपको बहुत शहजाद वसीम साहब का शुक्रिया। नेशनल डायलॉग कमेटी में एक ही तो मौलवी है, वही अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। या अल्लाह, ये एक मुस्बत ज़हन के साथ एक मुस्बत कोशिश की जा रही है, इसमें बरकत अता फरमा। या अल्लाह, इसके रास्ते में जो भी रुकावटें हैं उनको दूर फरमा। हम सब का बुनियादी मकसद है कि ये पाकिस्तान मुस्तहकम हो, पाकिस्तान के अवाम की मुश्किलात का खात्मा हो और पाकिस्तान में एक एतमाद की फ़िज़ा पैदा हो और पाकिस्तान हकीकी मानों में कायदे आज़म की फ़िक्र, अल्लामा इकबाल के नज़रिए के मुताबिक एक मुस्तहकम और एक बहुत ही शानदार मुल्क हो। हम सबको
اس سلسلے میں اپنے حصے کا مثبت کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن حضرات نے بھی یہ کوششیں کی ہیں ان کی ان کوششوں میں برکتیں عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ صحابہ اجمعین برحمتک یا۔ بہت شکریہ۔